بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال عز و جل في القرآن المجید اوز باللہ من شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا تقو اللہ حق تقاته ولا تموتون الا انتو مسلمون وقال یا ایوہ الناس اتقو ربکم اللذی خلق من نفس واحدا وخلق منها زوجہ بث منهما رجالا کثیر ونساء واتقوا الله الذي تسالون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لئے لائق و زیبہ ہیں جو تمام جہنوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام و اس کے آخری نبی وحمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں آج انشاءاللہ عزیز اس ہفتے واری درس میں میں آپ تمام کے سامنے ایک بہت ہی جو ہے بے انتہا اہم موضوع پر جو ہے روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا اور وہ ایک ایسا موضوع ہے جس کا ہم تمام کی زندگیوں سے بڑا گہرا تعلق ہے جب بھی کوئی مصیبت کوئی پریشانی کسی تجارت کو کرنا ہو کسی کورس کو سلیکٹ کرنا ہو نکاح کا پیغام ہو تو اگر ایک سے زیادہ چوائس ہو تو اس میں کیا کرنا ہو تجارت کرنا ہے تو اکیلے کروں یا پارٹنرشپ کے ساتھ کروں بہرحال ایسے زندگی کے بہت سارے سوالات ہیں جو جب اٹھتے ہیں تو انسان ایک ایک طرف رجوع کرتا ہے ایک طریقے کی طرف جاتا ہے کہ کاش کی کچھ ایسا ہو جائے یا پھر انسان چونکہ اپنی تقدیر کھال نہیں جانتا آگے اس ساتھ کیا ہونے والا ہے اسے پتہ نہیں ہوتا وہ طے نہیں کر پاتا کہ کیا کروں اور وہ پریشان ہوتا ہے اپنے آپ میں کہ میں کیا کروں اس مسئلے کے لیے کہ کیا میں تجارت کروں یا نہ کروں اس کورس میں داخلہ لوں یا نہ لوں ٹھیک یہ کام کروں یا نہ کروں یہ رشتہ آیا تو اس کو قبول کروں یا نہ کروں تجارت کروں تو اکیلے کروں یا پارٹنرشپ میں کروں پارٹنر لوں تو اس کو لوں یا کسی اور کو لوں سائنس لوں یا کامرس لوں یا آرٹس لوں انجینئرنگ میں جاؤں یا میڈیسن میں جاؤں بہت سارے سوالات انسانی زندگی میں ہوتے ہیں اور اس کی ایک استرابی کیفیت مطلب اس کے دل کی کیفیت ایسی ہوتی ڈر اور خوف اور اس چیز کا ڈر کے آگے پتا نہیں کیا ہونے والا ہے اب اس معاملے میں میں کیا کروں تو ظاہر سی بات ہے پھر انسان ایک چیز کی طرف رجوع ہوتا ہے جس جس چیز کو جو استخارہ کہتے ہیں تو آج میں چند باتیں آپ تمام کے سامنے استخارہ کے تعلق سے رکھنے کی کوشش کروں گا اس لیے کہ انسان زندگی میں ایسے بہت سارے کام کرتا ہے جہاں اسے اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے کوئی اس کی رہنمائی کرے اور خاص طور سے ایسے کام جو اس کی زندگی بھی بہت زیادہ اثر رکھتے ہیں آنے والے زندگی کی حالات پر اثر رکھتے ہیں اس کی تمام زندگی سے اس کا تعلق ہے جیسے نکاح ہو گیا جیسے تجارت ہو گیا جیسا کس کورس میں انسان جائے بہرحال ایسے بہت ساری چیزیں ہیں، مختلف لوگ مختلف علاقے اور مختلف مسائل کے اعتبار سے ان کے لیے مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں جو زندگی میں فیصلہ کن ان کے لیے ثابت ہو کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے لیکن چونکہ انسان آگے کا حال جانتا نہیں تقدیر کا اسے علم نہیں ہوتا ہے اللہ نے اس کے لیے کیا لکھا ہے وہ نہیں جانتا ہے لہٰذا وہ یہ طے نہیں کر پاتا اور مسلسل اس کا دل پریشان رہتا ہے بے اطمینانی کی کیفیت ہوتی ہے ڈر کی کیفیت ہوتی ہے پریشانی کا عالم ہوتا ہے اور کبھی کبھار تو دیکھا کہ انسان ڈپریس بھی ہو جاتا ہے کہ کیا کروں کیا فیصلہ لوں کیا کروں اس کام کے اندر اور تب جو ہے سب سے بہترین چیز جو اللہ رب العزت نے ہمیں بتائی ہے وہ ہے استقارہ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ لوگ استخارہ نہیں کرتے یا استخارہ کے بارے میں نہیں جانتے ایسے اللہ کے بہت سارے بندے جو اپنا ہر کام استخارہ کرنے کے بعد ہی کرتے ہیں لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ استخارہ تو وہ کرتے ہیں لیکن جو استخارہ وہ کرتے ہیں وہ استخارہ کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہوتا ہے وہ استخارہ بدت مبنی ہوتا ہے وہ استخارہ خرافات کی بنیاد پر ہوتا ہے وہ استخارہ جو ہے وہ کتاب و سنت سے ثابت ہی نہیں ہوتا ہے اور کبھی کبھار تو ایسا استخارہ ہوتا ہے جو کفر اور شرک پر مبنی ہوتا ہے تو گویا لوگ استخارہ کرتے ہیں لوگ اس کے خائل ہیں لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ صحیح استخارہ کیا ہے اس کا صحیح طریقہ کیا ہے کیسے کرنا چاہیے کب کرنا چاہیے کیا پڑھنا چاہیے کون سی دعائیں کرنا چاہیے کس وقت کرنا چاہیے کسی سے کروانا چاہیے خود کرنا چاہیے کیا اس کے کی اور کوئی مختلف طریقے کتاب و سنت نے جو بتایا گیا اس سے ہٹ کر یہ تمام باتیں جو ہمارے ذہن میں گمتی ہے جس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ استخارہ کرتے ہیں لیکن عموماً بدعت اور خرافات میں ملوث یا بدت اور خرافات کے ساتھ مکس وہ استخارہ ہوتا ہے وہ کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہوتا ہے اور بہت سی بار تو اپنا جان و مال بھی انسان اس میں گنوا دیتا ہے استخارہ کے چکر میں مطلب کتابوں سنت سے ہٹ کر جب انسان استخارہ کرتا ہے تو شعب دباس کاہن جادوگروں کے پاس بھی جانے لگتا ہے اور اپنا عقیدہ بھی برباد کرتا ہے اپنا مال بھی برباد کرتا ہے اور اپنی توانائی اور صحت اور جان بھی اس میں لگا دیتا ہے تو آئیے استخارہ کا صحیح معنی کیا ہے اور جب استخارہ کے مومن کرتا ہے تو وہ مطمئن ہو جاتا ہے چونکہ اپنے رب سے جو ہے وہ مدد لیتا ہے دعا کے ذریعے جس دعا کو استخارہ کہتے ہیں اور جس دعا سے جب وہ مدد لے لیتا ہے اپنے رب سے تو پھر آنے والے حالات پر وہ مطمئن ہو جاتا ہے اس کی کیفیت جو استراب پریشانی کی تھی ڈر کی تھی خوف کی تھی اور وہ پریشان تھا کہ کی کیا ڈیسیجن لوں کیا فیصلہ لوں جب وہ استخارہ کرتا ہے تو اطمینان میں اس کی کیفیت بدل جاتی ہے ڈر اور خوف امن میں تبدیل ہو جاتا ہے بے اتمنانی اتمنان میں تبدیل ہو جاتی ہے اور استرابی کیفیت جو ہے وہ بدل کے جو ہے وہ اطمینان اور سکون میں آ جاتا ہے اور جب استخارہ کر لیتا ہے تو اپنے رب پر توقع کر لیتا ہے کہ انشاءاللہ جو بھی فیصلہ ہوں گا میرے رب انشاءاللہ میرے ساتھ بہتر ہی کرنے والا ہے تو استخارہ یہ بہت اہم چیز ہے یاد رکھیے اور ہمیں چاہیے کہ ہم ہر ممکن کوشش کرے کہ جب زندگی میں کوئی فیصلہ لینا ہو ہم ضرور جو ہے اس میں استخارہ کرے اللہ سے مدد طلب کرے اور انشاءاللہ جیسے اللہ اس عزیز استخارہ کو اسی ڈھنگ سے کرے جس ڈھنگ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتایا ہے ورنہ جب استخارہ کا صحیح طریقہ ہمیں معلوم نہیں ہوتا ہے اور انسان جو ہے پریشان ہو جاتا ہے اور اسے کوئی فیصلہ لینا ہوتا ہے تو تب یہ شعبے اور کاہن اور جس کو ہم عام زبان میں کہیں گے لوگ مختلف قسم کے سنہرے اور رنگین جال انسانوں کے سامنے ڈالنا شروع کر دیتے ہیں کہ فلاں مسئلہ اگر ہے تو اتنے پیسوں میں یہ حل ہو جائیں گا ان کے پاس چلے جاؤ وہ آگے کا تم کو بتا دیں گے تاکہ تم شادی کس سے کرو بتا دیں گے تم تم کو اگر تجارت کرنا ہے تو ان کے پاس جاؤ یہ آنکھ بند کرتے ہی آپ کو بتا دیں گے کس کون سی کس تجارت نے فائدہ ہے گویا جس طرح سے ایک چڑیا کے پکڑنے والا ایک جال ڈالتا ہے رنگین جس میں اور دانے ڈالتا ہے اس میں چڑیا کے رٹک جاتی ہے بس مومن کو کوئی پریشانی آئی مسلمان کو کوئی پریشانی آ رہی ہے وہ صحیح طریقہ استخارہ کا نہیں جانتا ہے بس یہاں شعبے باز اور کاہن اور لوگ اپنے دل فریب طریقوں سے جو ہے مومن کا پیسہ بھی ایٹ رہے ہیں اس کا عقیدہ بھی برباد کر رہے ہیں تو یہ بے انتہا ضروری ہے کہ ہم استخارہ کا صحیح طریقہ ہم جانے تاکہ ہم اپنے رب سے صحیح طریقے سے جو ہے مدد لے پائے اب آئیے استخارہ کا معنی کیا ہوتا ہے اس سے شروع کرتے ہیں. میننگ کیا ہوتا ہے استخارہ کا تو استخارہ کا لغوی معنی ہوتا ہے خیر کی رہنمائی طلب کرنا اچھائی کی رہنمائی کہ میں اچھائی کو کیسے حاصل کروں رہنمائی طلب کرنا جیسے کہ آپ کسی انسان کے پاس جاتے اور کہتے بھائی مجھے یہ بزنس کرنا ہے اور وہ اس کا ماہر ہے تو وہ پھر آپ اس سے خیر کی رہنمائی طلب کرتے ہیں اور وہ پھر آپ کو صحیح ڈائریکشن صحیح راستہ بتاتا ہے نا تو استخارہ کا معنی ہے خیر کی رہنمائی طلب کرنا اچھائی کی رہنمائی اچھائی کے راستے کے لیے کوشش کرنا اور طلب کرنا اور شرعی معنی کیا ہے نماز کے بعد ایک مخصوص دعا کو پڑھنا جس کے ذریعے وہ جو ہے اللہ رب العزت سے خیر کی رہنمائی جو ہے طلب کرتا ہے نماز پڑھنا اور نماز کے بعد ایک مخصوص دعا جو دعا استخارہ ہے وہ پڑھ کر ایک بندہ دنیا کے اندر خیر کی رہنمائی طلب کرتا ہے اس دعا اور اس نماز کے ذریعے وہ اپنے رب سے خیر کی رہنمائی طلب کرتا ہے اسے شریعت میں استخارہ کہتے ہیں تو استخارہ کا عام معنی خیر کی رہنمائی طلب کرنا خاص معنی شریعت میں اللہ رب العزت سے نماز کے اور ایک مخصوص دعا جو اس کے نبی نہیں سکا اس کے ذریعے خیر کی رہنمائی طلب کرنا وہ معاملہ کچھ بھی ہو سکتا ہے دنیا کا سمجھ رہا بات کو تو یہ ہے استخارہ استخارہ نکاح کے لیے ہو سکتا ہے ٹھیک استخارہ جو ہے مختلف چیزوں کے لیے ہو سکتا ہے لیکن ایک بات یاد رکھے استخارہ کسی مباح چیز کے لیے ہی ہوگا ایسی چیز جو شریعت میں جائز ہو استخارہ کسی واجب اور فرض کے لیے نہیں ہوگا استخارہ کسی مستحب چیز کے لیے نہیں ہوگا استخارہ کسی مکرو چیز کے لیے نہیں ہوگا استخارہ کسی حرام چیز کے لیے نہیں ہوگا اور ٹوٹل پانچ ہی چیزیں جو شریعت حکم دیتی ہے کسی چیز پہ حکم لگتا ہے ایک تو واجب اور فرض مستحب مبا مکرو اور حرام پانچ چیزیں ہوتی ہیں کوئی بھی چیز شریعت کے حکم ہے پانچ میں سے ایک میں فٹ ہو جاتی ہے یا تو جائز ہے واجب ہے یا پھر مستحب ہے یا پھر مباح ہے یا پھر مکرو یا پھر حرام ہے اس سے علاوہ کچھ نہیں پانچ ہی ہے تو استخارہ ان پانچ میں سے صرف ایک چیز کے لیے ہوتا ہے وہ مبا کوئی آدمی یہ استخارہ نہیں کر سکتا کہ کل سے نماز پڑھنا شروع کر دوں یا نہیں کروں نہیں ہوتا فرض ہے مستحب کے لیے استخارہ نہیں ہو سکتا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کا حکم دیا وہ کرو یا نہ کروں سوال ہی نہیں آتا استخارہ کسی مکروح حرام چیز کے لیے نہیں ہو سکتا کہ شراب کل سے چھوڑو یا نہ چھوڑو چھوڑنا ہی ہے استخارہ کر کے نہیں چھوڑیں گا چونکہ وہ چھوڑنا ہی ہے وہ حرام ہے سمجھ رہا تو استخارہ کسی مبا ایسی چیز شریعت میں جو ہے اسی کے لیے ہوتا ہے اس کے علاوہ دوسری چیز کے لیے نہیں ہوتا یہ بات بھی ذہن میں رکھیں اور استخارہ ایک بہت معروف عمل ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سینکڑوں حدیثیں آتی ہے ٹھیک ہے کہ استخارہ کا آپ نے حکم دیا آئیے اس کی دلیل ہم دیکھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بخاری کی روایت ہے اور جو ہے جابر رضی اللہ عنہ اس حدیث کے وہ کہتے اور فرماتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تمام کاموں میں استخارہ کی تعلیم دیتے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو تمام کاموں میں استخارہ کی تعلیم دیتے تھے جس طرح ہمیں قرآن کی صورت کی تعلیم دیتے تھے استخارہ کے تعلق سے فرماتے تمام کاموں میں استخارہ کی تعلیم دیتے تھے جس طرح سے قرآن کی صورت کی تعلیم دیتے تھے مطلب جیسے قرآن کی صورتیں ہمیں سکھایا کرتے تھے ویسے استخارہ بھی ہم کو اللہ کے رسول سم سکھایا آپ فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص مطلب آپ نے فرما کہا تم میں سے کوئی شخص جب کسی کام کا ارادہ کرے تو فرض کے علاوہ جو ہے وہ دو رکاتے پڑھے پھر دعا استخارہ پڑھے تم میں سے جب کوئی شخص کام کا ارادہ کرے آپ نے فرمایا تو دو رکعت نماز پڑھے فرض کے علاوہ اور اس کے بعد دعا کرے اور اس طریقے کو اس دعا کو اور اس استخارہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو ویسے سکھاتے جیسے نماز کی صورتیں سکھاتے تھے مطلب صورتوں کو سکھایا کرتے قرآن کو جیسا آپ سکھاتے تھے ویسے ہی صحابہ کو بٹھا کر آپ نے استخارہ بھی سکھایا حالانکہ استخارہ اتنا واضح ہے اور اتنا آسان ہے آگئی بات حدیث میں واضح ہے نماز دو رکعت فرض کے علاوہ پڑھے اور دعا کرے یہ ہے استخارہ کا طریقہ اتنا ہی دو رکعت فرض کے علاوہ مطلب نفل نماز ہے یہ سلات الاستخارہ جس کو عام زبان میں کہیں گے استخارہ کی نماز اور اس کے بعد دعائیں استخارہ کرے بس یہی ہے استخارہ کا طریقہ اتنا ہی آسان ہے استخارا بس اتنا آسان لیکن آج اتنا پیچیدہ بنا کر پیش کیا جا رہا ہے اور ایسے عجیب و غریب ڈھنگ سے امت مسلمہ کا مال اور ان کے عقیدے کو لوٹا جا رہا ہے جیسی کوئی انتہا نہیں دو رکعت فرض کی علاوہ پڑھے اور دعائیں استخارہ کریں آپ کو کہیں دعا استخارہ مجھے یاد نہ ہو مجھے نہ پتہ ہو تو میں ہمیشہ کہتا ہوں حسن المسلم نامی کتاب ہے دعاؤں کی صحیح اور ثابت شدہ دعائیں لے لیں دعا استخارہ کا چیپٹر کھولی یاد کر لیجی نفل نماز کس کو نہیں آتی دو رکعت کوئی ایسا آدمی کہے مجھے نماز بھی نہیں آتی آسان ہے اور دعا استخارہ پڑھنا ہے اس نماز کے بعد ختم اتنا ہی طریقہ ہے استخارہ کا یاد رکھی ٹھیک اتنا ہی طریقہ ہے اور استخارہ کرنا اتنا ہی آسان ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے صحابہ کو جو ہے سکھایا تھا تو استخارہ کا طریقہ کیا ہے دو رکعت نماز فرض سے ہٹ کر پڑھیے اس کے بعد دعا استخارہ پڑھیے دعا استخارہ جو ہے یاد کر لیجئے کہاں ملنا ہے کہاں ملیں گی تو سب سے بہترین جو ہے آپ کو دعا استخارہ اس حسن المسلم کتاب ہے وہاں ملیں گی اور دعا استخارہ صرف ایک دعا ہے دعا استخارہ صرف ایک دعا ہے اس سے ہٹ کر وہ دعا نہیں ہے کیوں نہیں ہے اس لیے کہ سلاۃ الاستخارہ کے بعد جو دعا ہے اس کے الفاظ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو سکھائے ہے اس سے ہٹ کے ہمیں نہیں پڑھنا ہے کیوں نہیں پڑھنا ہے اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا استخارہ ایسے سکھاتے تھے جیسے صورتیں سکھاتے تھے ہے نا آپ کو منمانا ایجاد کر لے استخارہ کی؟ یہ دعا پڑھ لو تو فلاؤں گا وہ دعا بالکل نہیں چلیں گا دعا استخارہ ایک مخصوص دعا ہے لہٰذا آپ وہی دعا کیجئے دعا استخارہ کی آپ وہی دعا کیجئے انشاءاللہ جو لوگ نیٹ پر اس کو دیکھیں گے وہاں دعا بھی ڈسپلے میں آ جائیں گی تو وہ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں تو دعا استخارہ ایک مخصوص دعا ہے اس دعا کو آپ کو اور مجھے پڑھنا ہے دو رکعت نفل جس کو سلاۃ الاستخارہ کہہ لیجئے وہ نماز جو استخارہ کے لیے انسان کرتا ہے دو رکعت پڑھنا ہے اور اپنی دعا اور حاجت اسی دعا کے اندر رکھنا ہے اس دعا کے اندر عربی متن میں ایک بریکٹ آئیں گا اور وہاں آپ کو اپنا مسئلہ رکھنا ہے اور پھر آگے کا پڑھنا ہے آدھی دعا ہوں گی پھر ایک بریکٹ بریکٹ میں اپنا مسئلہ جو بھی ہے اگر آپ کو عربی نہیں آتی تو اپنی زبان میں اس مسئلے کو رکھیے اور باقی دعا کو آپ مکمل کریں پھر سمجھ رہا ہے بات کو وہ بریکٹ آئیں گا آپ کو عربی ملیں گا اس بریکٹ میں آپ کا مسئلہ رکھیے بول کے اردو میں ہوں گا ٹھیک ہے جو ایشو پہ آپ وہ کر رہے ہیں استخارہ ہمارا کہ اللہ میرے نکاح کے تعلق سے جو میں سوچ رہا ہوں اس لڑکی سے کروں یا نہ کروں پھر باقی کی دعا آگے کر اے اللہ تجارت کے بارے میں سوچ رہا ہوں تجارت میں اس کو پارٹنر بناؤ نہ بناؤ آگے آپ کی دعا ہے سمجھے آپ عربی میں تو عربی میں ہے اس کو پڑھنا ہے بیچ میں ایک بریکٹ آئیں گا اپنا مسئلہ رکھیے اور آگے اس دعا کو کنٹینیو کریں آپ اور ختم کریں ٹھیک ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس دعا کو یاد رکھ لیں اور وہ مخصوص دعا ہے انہی الفاظ سے اس دعا کو پڑھنا ہے دوسری دعائیں ہم کو اس تعلق سے ایجاد نہیں کرنا ہے اب اگر دعا استخارہ یاد نہ ہو تو دعا استخارہ جس شخص کو یاد نہ ہو تو وہ دیکھ کر پڑھے سمجھ رہا دیکھ کر پڑھے دیکھ کر بھی نہیں پڑھ سکتا ہے تو کسی سے پڑھوائے اور پھر خود لفظ کو دہرائے ایک آدمی ہے اس کو پڑھنا بالکل نہیں آتا عربی وہ کسی سے پڑھوائے کہ کوئی اسے پڑھ کر سنا ہے اور وہ اس کو رپیٹ کرے کبھی ہوتا ہے لوگوں کو بہت مشکل سے صورت یاد ہوتی ہے حالات زمین زمانہ زبان بہت سارے مشکلیں ہوتی ہیں اللہ رحم کرے تو بہرحال خود نہیں پڑھ سکتا ہے دیکھ کر پڑھے دیکھ کر نہیں پڑھ سکتا کسی سے پڑھوائے لیکن کوشش کرے کہ عربی کو انسان ضرور سیکھے لیکن کبھی ہوتا ہے قرآن تو عربی میں آ جاتا ہے پڑھنا لیکن دعائیں مشکل ہوتی ہیں اس لیے کہ وہ ویسی عربی نہیں لکھی ہوتی جیسا کہ قرآن آیاتیں ہوتی زیر زبر ہر چیز ہوتی ہے اس میں اس میں مختلف بہت سی بار خالی دعا لکھی مشکل ہوتا ہے تو کسی سے پڑھوا لے ٹھیک ہے اگر یاد نہ ہو تو یہ طریقہ اس کا ہے دیکھ کر پڑھ لے دیکھ کر بھی نہیں پڑھ سکتا تو کسی سے یاد مطلب پڑھے وہ آدمی اور آپ اس کے پیچھے دوہرا لیں استخارہ یاد رکھیے یہ صرف موبا عمل کے لیے ہوں گا ٹھیک ہے کوئی شخص حج کروں یا نہ کروں اس کا استخارہ نہیں کر سکتا ہاں یہ استخارہ کر سکتا ہے حج کس کے ساتھ کرو اور کون سے ٹریول سے کرو لیکن حج کروں یا نہ کرو استخارہ کی ضرورت نہیں ہے تو واجب اور فرض عمل ہے سمجھ رہا بات کو دینی علم سیکھنا یہ واجب اور فرض ہے ہم پر ٹھیک ہے تو دین علم سیکھوں یا نہیں سیکھوں اس پر استخارہ نہیں ہوگا ہاں اس پر ہو سکتا ہے دین علم کس استاد سے سیکھوں کس مدرسے سے سیکھوں کس سکول سے سیکھوں کس جگہ جا کر سیکھوں سمجھ رہے ہیں بات کو واجب اور فرض پر استخارہ نہیں ہاں واجب اور فرض سے ریلیٹڈ چیزوں پر استخارہ ہو سکتا ہے دین علم سیکھنا فرض ہے استاد کا سیلیکشن میں استخارہ ہو سکتا ہے حج کرنا فرض ہے اس میں استخارہ کی ضرورت نہیں ہاں حج کس کے ساتھ کروں یہ ہو سکتا ہے ہاں کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ دو فراز ایک ساتھ آ جائے دو واجبات تو تب کیا ہوں گا جب دو واجبات ساتھ آئیں گے تو استخارہ ہو سکتا ہے کہ دونوں میں سے کون سا کروں اللہ جیسا اتنا پیسہ ہے اتنا پیسہ ہے کہ مہر ادا کر دوں یا پھر حج کر لوں اب کیا کروں استخارہ ہو سکتا ہے اللہ کہ دونوں میں سے کیا کروں کہ نکاح بھی واجب اس لے کہ گناہ کا چانسز ہے حج کا ہی موقع ہے لیکن پیسہ اتنا ہے کہ مہر دوں تو ایک ہی کام ہو سکتا ہے کوئی سمجھ رہے ہیں بات کو تو پھر ہو سکتا ہے لیکن یہ کوئی فرض کروں یا نہ کروں اس پہ نہیں ہو سکتا یہ بات کو سمجھ لیں اسی طرح استخارہ کسی حرام کام کے اوپر بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ شراب چھوڑوں یا نہ چھوڑوں جوا چھوڑوں یا نہ چھوڑوں حرام کاری چھوڑو یا نہ چھوڑوں اس پہ تو سوال نہیں استخارہ کا چھوڑنا ہی ہے سمجھ رہا تو ایک مبع عمل ایک جائز عمل جو دنیاوی کسی بھی کام کی چیز ہو سکتی ہے انسان کی مفاد اس کے فائدے کی چیز ہو سکتی ہے اس کے لیے اسی طرح جو ہے استخارہ کے تعلق سے کیا چیز ہو جو ہمارے ذہن میں ہو تو استخارہ ایک دعا ہے استخارہ ایک دعا ہے جو کنڈیشنز دعا کے لیے وہ کنڈیشن استخارہ کے لیے بھی ہے استخارہ ایک دعا ہے تو جو کنڈیشن شرائط دعا کے لیے ہے قبول ہونے کے لیے دعا قبولیت کے لیے وہی کنڈیشن استخارہ کے لیے بھی ہے سمجھ رہے اب میں وہ کنڈیشن پوری نہیں رکھوں گا کیوں ان شاء اللہ الحمد للہ میں نے دعا مومن کا ہتھیار اس عنوان میں پورے کنڈیشن رکھ دی ہے آپ وہ عنوان نیٹ کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں دعا مومن کا ہتھیار میں نے پورے شرائط رکھ دی ہے کہ دعا قبولیت کے شرائط دعا نہ قبول ہونے کی وجوہات کس کی دعا خبود ہوتی ہے اور کس کی نہیں ہوتی بہت تفصیل میں عنوان ہے تو آپ ضرور اس عنوان کو دیکھ لیں تو دعا قبول کے جو شرائط ہے وہی شرائط استخارہ کے لیے بھی ہوں گے اس لیے کہ استخارہ بھی دعا ہے اللہ سے آپ خیر کی رہنمائی طلب کرتے ہیں تو لہٰذا اخلاص دل ہو حرام کاری سے انسان بچتا ہو فرائض کا اہتمام کرتا ہو مضبوط الفاظ کے ساتھ اپنی دعا کرے دعا خطا رحم رشتے توڑنے کی نہ ہو دعا کیسی حرام وہ ساری کنڈیشن یہاں بھی آٹومیٹیکلی لاگو حلال کھاتا ہو اس لیے کہ حرام جو کھاتا اللہ اس کی دعا نہیں قبول کرتا تو استخارہ بھی قبول نہیں ہونے والا ہے تو وہ کنڈیشن آٹومیٹیکلی لاگو ہے تو لہٰذا آپ دعا مومن کا احتیار اس عنوان کو دیکھیں بہت تفصیل میں میں نے ڈسکس کی ہے چونکہ یہ بھی ایک دعا ہے لہٰذا اس کے لیے بھی وہی شرائط لاگو ہوئے جو اس کے لیے لاگو تھی ٹھیک ہے اب جو ہے استخارہ اور جس کو ہم کہیں گے شرح صدر دل کا کھلنا یا کسی چیز کی طرف رہنمائی ملنا اب بہت سارے لوگ یہ کرتے ہیں کہ ہم نے استخارہ کر لیا لیکن دل میں کوئی بات نہیں آ رہی دیکھیں استخارہ کرنے سے دل میں بات آ سکتی ہے ضروری نہیں ہے کہ آئے دونوں میں فرق ہے استخارہ کرنے سے اللہ کسی ایک چیز کی طرف دل مائل کر سکتا ہے رہنمائی کر سکتا ہے لیکن ضروری نہیں ہے کہ ایسا ہو اس لیے کہ استخارہ جو ہے وہ دعا ہے اللہ سے اور ہم تقدیر کی حالت نہیں جانتے ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں اللہ اگر خیر ہو تو اس کی طرف بڑھا دے شر ہو تو اس سے ہمیں بچا لے تو شرح صدر ہو سکتا ہے دل میں کوئی بات آئے یا نہ بھی آئے لیکن جب آپ استخارہ کریں تو استخارہ کے بعد جو آپ کو بہتر لگے اس کام پر جم جائیے اور کرنا شروع کر یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں ارے استخارہ کیے جواب ہی نہیں آ رہا ارے استخارہ کیے جواب ہی نہیں آ رہا جواب کیا ہونا آسمان سے آواز چاہیے آپ کو ہاں یہ کر لو ہاں یہ مت کرو نہیں سمجھ رہا استخارہ آپ نے کر لیے اللہ سے دعائے رہنمائی کر لی کہ اللہ تقدیر کا حال میں نہیں جانتا ہوں میرے آخرت کے اعتبار سے میرے معاش کے اعتبار سے میرے آخرت کے معاش کے اور میرے دین کے اعتبار سے اگر یہ مسئلہ ٹھیک ہے تو کرا دے اگر یہ اس میں نقصان ہے تو مجھ سے دور کر دے آپ نے دعا کر لی دعا کرنے کے بعد دل میں بات آئے یا نہ آئے جو چیز آپ کو پھر بہتر لگے عزم کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ چل پڑیے اس کے اوپر ورنہ بہت سے لوگ ارے کیا ہوا ارے استخارہ کا جواب ہی نہیں آ رہا ارے کیا ہوا استخارہ پندرہ دن بیس دن ارے بھائی مہینہ ہو گیا انہیں ابھی جواب نہیں آ رہا اور کیا کام کرنا ہے بہت چھوٹا سا ایک کام ہے اس کے لئے کہ مہینہ نہیں یہ نہیں استخارہ آپ نے کیا دعا ہے دعا کرنے کے بعد آپ امید کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا جو بات بہتر لگے اس کی طرف بڑھ جائیے اور مضبوطی کے ساتھ جم کر خوب کر لیجئے اس کام کو پھر جم کے کہ اللہ سے میں نے استخارہ کر لیا اس مسئلے پر سمجھ رہے بات کرنا بہت سے لوگ شرح سدر میرا دل کھولی نہیں, نہیں رہا ہو سکتا ہے دل میں بات آئے ضروری نہیں ہے کہ ہر بار استخارہ کے بعد دل میں بات آئیں گی تو آپ کو کام کرنا ہے ورنہ آپ رکے ہوئے پورا ٹائم ارے دل میں بات نہیں آ رہی دل میں بات نہیں آ رہی سمجھ رہے بات کو میری یہ بڑی اہم چیز ہے ہو سکتا ہے دل میں بات ہے ہو سکتا نہ آئے لیکن جب آپ استخارہ کر لے تو جم جائیے مضبوطی کے ساتھ اللہ پر توقل کیجئے کہ میں نے استخارہ کر لیا ہے اور پھر آگے بڑھ جائیے اللہ رب العزت قرآن میں سورة طلاق صوبہ پینسٹھ آیت نمبر تین نے فرماتر کہتا ہے وہ میں یہ توقل اللّہ فہ جو اللہ پر توقل اور بھروسہ کر لیتا اللہ اس کے لئے کافی ہو جاتا ہے سمجھنا اب آپ نے استخارہ کیا استخارہ کرنے کے بعد آپ جم جائیے کہ اللہ میں نے استخارہ کر لیا تو اس سے دعا کی جمی اور مضبوطی کے ساتھ جو ارادہ رکھتے تھے جو کام کرنا چاہتے تھے اس کو پھر مضبوطی کے ساتھ کیجئے چاہے دل میں بات آئے یا نہ اس چیز کو آپ سمجھ لیجئے اللہ رب العزت نے ایک دوسرے مقام پہ قرآن علی عمران سورہ نمبر تین مر ایک سو انسٹھ ون ففٹی نائن نے فرما رہا فیضا اعظم تھا اللہ جب کسی کام کا نبی تم ارادہ کر لو تو کیا کرو اللہ تو اللہ پر بھی بھروسہ کر لو اور اللہ تعالیٰ اپنے پہ بھروسہ کرنے والوں کو متوقعین کو پسند فرماتا ہے تو جب کسی کام کا ارادہ کرے مضبوطی کے ساتھ اس کی طرف چل پڑھنا بھی چاہیے یہ بات بھی یاد رکھی ورنہ شرح صدر نہیں ہو رہا دل نہیں کھل رہا دل میں بات نہیں آ رہی بلکہ آپ وقت لگا دیے کہ نہیں آپ تب استخارہ کیجئے استخارہ کے بعد جم جائیے جمنے کے بعد جو بہتر لگتا ہے چوائس کیجئے اس چیز کو اور اس کے طرف آگے بڑھنے کی پوری پوری کوشش کیجئے کیونکہ تو شرح صدر کا استخارہ سے کوئی تعلق نہیں ہے استخارہ خیر خیر کی طرف رہنمائی اللہ سے آپ مانگ رہے ہیں وہ رہنمائی اللہ خود بخود کر سکتا ہے وہ رہنمائی اللہ ہو سکتا ہے آپ کی کر دیا ہوگی آپ دعا کرو گے تقدیر میں لکھ چکا دعا کروں گا تو میں اس کی رہنمائی کر دوں گا وہ ہو گیا آپ مضبوطی کے ساتھ اس کام کو آپ کو آگے بڑھ کر کرنا ہے یاد اسی طرح جو ہے کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ استخارہ کے بعد اگر دل میں کوئی ایک ارادہ آ جائے کہ استخارہ کر لیا ارادہ آ گیا یہ کرنا لیکن اس سے ہٹ کر آپ کوئی اور دوسرا کام نہ کریں جس کا آپ نے پہلے پختہ ارادہ کیا تھا مثال کے طور پر میں نے ارادہ کیا کہ میں کام نمبر الف اور کام نمبر بے اور بی میرے پاس دو کام ہیں تو میں اس میں سے اے کر لیتا ہوں یہ کب کر لیا میں نے طے استخارہ سے پہلے سمجھ لیجئے اے کر لیتا ہوں پھر استخارہ کیا نہیں, نہیں کرنا چاہیے چونکہ میں بھول گیا تھا لیٹ ہو گیا تھا پھر میں نے استخارہ کیا اللہ اس معاملے میں خیر کی جم رہنمائی کرے اللہ میری اور اس کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ میں اے نہیں بی کرنا چاہیے یا بی نہیں ہے لیکن جب میں نے استخارہ سے پہلے طے کیا تھا کہ اے کر لوں گا مجھے زیادہ اچھا لگ رہا تھا ولیف والا کام لیکن استخاروں کے بعد لگا کہ بے کرنا چاہیے بی والا کام لیکن اس کے بعد بھی میں چاہتا ہوں کہ اے ہی کروں اس لیے کہ میرا دل اس پہ اطمینان ہو رہا ہے تو اے بھی کر سکتے آپ کوئی ضروری نہیں کہ استخارہ کرنے کے بعد شرح صدر ہوں گی اور جو دل میں بات آئیں گی اسی کو کرنا ہے ضروری نہیں سمجھ رہا بات کو تو اگر کسی چیز کا پختہ ارادہ نے پہلے سے کر رکھا ہو اس کے لیے بھی استخارہ کر کے آپ اسی کام کو کیجیے پھر آگے۔ اگر میں نے کسی کام کا پہلے سے پختہ ارادہ کر بھی لیا ہوں تو اس کے بعد بھی میں استخارہ کر, کر وہ کام کو کر سکتا ہوں اس لیے کہ اب اللہ کی رہنمائی میرے اس کے اندر شامل رہیں گی سمجھ رہے اس بات کو تو اس بات کو آپ جو ہے ذہن اسی طرح جو ہے کسی دل دل میں ایک بات ہے خلبی میلان ہے کہ میں ایک کام فلاں کام کروں میرے لیے اچھا ہے اور اس کے بعد بھی استخارہ میں نے کیا تو اس کے بعد جو کام آپ کے دل میں تھا اسی کام کو آپ کر سکتے اس کے بعد بھی استخارہ کے بعد چونکہ استخارہ دعا ہے استخارہ کا تعلق یقینا دل کی کھولنے سے خواب کے دکھانے سے نہیں ہے ہو بھی سکتا ہے لیکن اس کا تعلق اس سے نہیں ورنہ لوگ سمجھتے دل میں کوئی بات آئی کیا کوئی خواب دیکھا کیا دل میں کوئی بات ہے بس دو ہی چیزیں ہمارے پاس چلتی ہیں ہندوستان میں کہ بات دل میں کون سی بات ہے اور خواب کیا دیکھا جب کہ نہ دل میں بات آنے سے استخارہ کا تعلق ہے نہ خواب سے استخارہ اللہ سے مدد ہے اے اللہ میرے لیے خیر کا راستہ تو وہ کر جیسا ہم مختلف مختلف دعاؤں کے ذریعے کرتے اللہ سے سمجھ رہے ہیں بات کو تو اس چیز کو ذہن میں رکھیں اب استخارہ کے مراحل کیا ہوں گے سٹپس کیا ہوں گے وہ آپ کو بتا دیتا ہوں پہلا کسی کام کا ارادہ فرس. کسی کام کا ارادہ سیکنڈ استخارہ کیونکہ بغیر کام کے کی استخارہ کیسے ہوں گا تیک. سیکنڈ استخارہ تھرڈ مشورہ استخارہ کے بعد بھی آپ مشورہ لے سکتے لوگوں سے آپ بلیں گے کیوں جب استخارہ ہوگا تو مشورے کیا ضرورت ہے دیکھیں میں نے اس سے پہلے جو ہے یہ بات آپ کے سامنے رکھی تھی نظر بد جو ہے اس کی حقیقت کے اندر کہ تقدیر میں کیا ہے ہم نہیں جانتے جو ہوں گا وہ تقدیر میں جو ہے وہی ہونے والا ہے اس کے بعد بھی دنیاوی تدبیریں کرنا دنیاوی مشورے لینا دنیاوی اعتبار سے چیزوں کو سوچ سمجھ کے کرنا یہ انبیاء علیہ السلام کی سنت رہی ہے جنگ بدر کا کیا فیصلہ ہوں گا اللہ نہیں جانتا تھا کیا جانتا تھا اس کے بعد بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوشش کر رہے ہیں تدبیریں لڑا رہے ہیں بدر کے کنویں کو اپنے قبضے میں لے رہے ہیں تاکہ دشمن جو ہے پانی پی کے توانا اور طاقتور نہ ہو جائے کر رہے ہیں نہیں تمام چیزیں دنیاوی تدبیریں کر رہے ہیں اس کے بعد دعا بھی کر رہے ہیں ہے نا تو دنیا بھی تدبیریں کر کے دعا صحابہ سے مشورے بھی لے رہے ہیں تدبیریں بھی کر رہے ہیں مطلب حکمت ہے جو دنیاوی اعتبار سے عمل کر رہے ہیں اور اللہ سے دعا بھی کر رہے ہیں سمجھ رہے آپ یا خوب علیہ السلام تو اپنے بیٹوں سے کہہ رہے ہیں کیا میرے بچوں ایک دا... باپ سے داخل نہ ہونا ایک دروازے سے داخل نہ ہونا شہر میں کہیں مختلف بابوں الگ, الگ الگ دروازوں سے ہونا اس لیے کہ تقدیر میں جو ہے میں تو اس کچھ کر نہیں سکتا ہوں تو پتہ کیا چلا انسانی کوشش کیا ہے الگ الگ, الگ دروازوں سے جانا اس کے بعد بھی نظر لگنا نہیں لگنا اللہ کی طرف سے ہے تو وہ انہوں ت... یعقوب علیہ السلام فرما رہے ہیں میں تقدیر کا تو کچھ ٹال نہیں سکتا ہوں جو ہونے والا ہے لیکن دنیاوی تدبیر کیا ہے الگ الگ دروازے داخل ہو تاکہ نظر سے بچ جاؤ سمجھ رہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک جنگ میں جو ہے ارادہ کیا کہ دشمن کے قلعے سے قریب رہیں گے ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول کیا یہ وہی ہے تو کہا نہیں وہی نہیں یہ میرا ارادہ تو کہاں پیچھے کر کھڑے رہیں گے تو کہا کیوں کہا اس لیے کہ جو رینج میں آپ کہہ رہے رکنے کا یہاں تک دشمن کے تیر آ سکتے ہیں تو آپ نے کہا فوراً پیچھے ہٹ گئے دنیاوی دنیاوی کوشش کر لیں اس کے بعد الگ بات ہے ہم دشمن کے تیر کے رینج سے باہر چلے گئے اس کے بعد بھی تیر لگنا تقدیر ہے لیکن رینج میں رہ کر تقدیر کو آزمانا کی لگتا نہیں لگتا ہی رسک ہے تو دنیاوی چیزیں کر کے اس کے بعد آپ کو توقل بھی ہے اللہ پر اس کے بعد دنیاوی مشور تو تیسرا کام پہلا کام کا ارادہ دوسرا استخارہ تیسرا مشورہ بھی لیجئے ایسے انسان سے جو دین اور دنیا اور اس فن کا علم رکھتا ہو چوتھا کام اللہ پر توقل کر لیجئے پھر اور پانچواں جو کام پہ بھروسہ کیا جو عزم کیا اس کو کر گزری فائیو سٹیپس کام کا ارادہ استخارہ ایک دیندار اور کسی مسلحت اس مسئلے کا علم رکھنے والے شخص سے مشورہ اللہ پر توکل اور جس کام وہ کیا عزم کیا کر گزری فائیو سٹیپس ہے استخارہ کیا بہت سارے لوگ استخارہ تو کہتے ہیں لیکن وہ سٹیپ نمبر ٹو سے آگے نہیں بڑھ پاتے بیچارے کام کا ارادہ استخارہ کام کا ارادہ استخارہ کام کا ارادہ استخارہ ارے کیا ہوا ایک مہینہ دو مہینے میں وہ استخارہ کا جواب ہی نہیں آ رہا آگے بڑھنا ہے مشورہ آگے بڑھنا ہے توکل آگے بڑھنا ہے عزم کے ساتھ کام کرنا یہ ایسا رہیں گے تو پھر تو سمجھ رہے بات کو اس چیز کو سمجھنا اب استخارہ اور خواب کا تعلق کیا ہے اس لیے کہ بہت سارے استخارے جو ہمارے پاس چلتے ہیں اس میں یہ خواب آیا کیا ایک تو دل میں بات آئی کیا وہ چلو وہ فیس چلا گیا آ بھی سکتی ہے میں نے کہہ دیا لیکن ضروری نہیں کہ تو استخارہ کا تعلق دل میں بات آنے سے نہیں ہے اللہ کی رہنمائی سے اور اللہ بہتر جانتا ہماری تقدیر میں کیا وہ رہنمائی ہو سکتا ظاہری طور سے مجھے دکھ رہا ہے یہ تو نقصان ہے لیکن اللہ جانتا فائدہ ہے ہو سکتا ظاہر سے تو دکھ رہا ارے رہ اس سے زیادہ تو فائدہ ہی نہیں ہے اور ہو سکتا اللہ جانتا نقصان ہے تو ہم لوگ تو ایسے ہی ہوتے ہیں نا انسان تو ظاہر کو دیکھتا ہے اللہ بہتر جانتا ہے تو وہ ہم رہنمائی مانگ رہے اللہ سے اب استخارہ اور خواب کا کیا تعلق ہے تو استخارہ اور خواب کا کوئی تعلق نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ ہی جائے تعلق نہیں ہے لیکن سمجھ رہے ہیں اس لیے کہ حدیث میں اور صحابہ کے آثار سے کہیں نہیں پتا چلتا کہ آپ نے فرمایا حدیث میں کہ تم کو خواب آئے گا میرے صحابہ استخارہ کے بعد آئیں گا نہیں اور کہیں بھی یہ نہیں کہ صحابہ نے کہا میں نے استخارہ کیا اور مجھے خواب آیا سمجھ رہے ہیں ہو سکتا ہے یہ بھی ایک اشارے کا طریقہ لیکن یہ ضرور نہیں اور استخارہ کا پارٹ نہیں ہے ہمارے پاس تو حصت تک پارٹ ہے کہ یہ مشہور جو خواب چلتا ہے بس کیا مل اگر آپ نے استخارہ کیا تو خواب آئیں گا خواب میں ہرا کپڑا آیا تو کر لینا لال کپڑا آیا تو نہیں کرنا یہ ایک دم کامن ہے لال دکھا اب انہیں بھی دن رات میں سوچ کے سونا ہرا لال ہرا لال تو کچھ نہ کچھ ایک آئی جاتا تو <laughs> ایک بار میرے پاس بھی ایک بولے وہ ہرا اور لال کا مسئلہ رہتا تو میں نے کہا اگر آرج آ گیا تو دھیرے دھیرے کرو آرج کا معنی ہوتا ہے وہ سگنل ہو گیا نا ہرا گو یلو گو سلو مطلب سگنل یا تو ادھر شفٹ ہوں گے تو ریڈ پہ جائیں گے یلو آ گیا تو اور اگر وائٹ آ گیا تو کمپروم کر لو بہن بنا لو سامنے والی لڑکی سمجھو رشتہ آیا سفید آ گیا تو کمپرومائز کر لو بہن بنا لو اس کو کیا تو بولے ہرا کپڑا اور لال کپڑا کہاں سے لائے یہ تو ہندوستان میں ہے اور یہ تو سگنل کا معاملہ ہرا اور لال تو عجیب و غریب میں نے کہا نا بات ہے عجیب و غریب بات ہے اور بس سب ہی کیا ہوا خواب آیا کیا خواب آیا کیا اور یہ جناب خواب ہی نہیں آ رہا ہے خواب ہی نہیں آ رہا خواب ہی نہیں آ رہا اشارے <تصفح> <تصفح> پورے کھلے ہو جا رہے ہیں دنیا میں اعتبار سے پورے کھلے اشارے اللہ دے دے رہا ہے اس کے بعد بھی اس کو خواب نہیں آ رہا اس لئے کہ استخارہ کا تعلق خواب سے جوڑ لی استخارہ تعلق شرع صد دل کی کھولنے سے ہم نے جوڑ کے رکھ دیا اب دونوں نہیں رہا تو آگیش نہیں بڑھ رہا ہوں مہینہ مہینہ دو دو مہینہ یہ استخارہ استخارہ کا خواب سے کوئی تعلق نہیں آ جائے ایک الگ بات ہے اللہ دکھا دے دس از گڈ وہ الگ الگ چیز ہے تعلق نہیں ہے اس کا یہ بات یاد جس کے لیے ہم ویٹ کرتے ہیں نہیں وہ خواب آنا وہ خواب نہ آنا خواب نہیں آ رہا خواب نہیں آ رہا خواب نہیں آ رہا خواب, رہ. خواب میں کیا آیا خواب میں کیا آیا اور بس وہ چل رہا لال آ تو فلاں ہر آ گیا. تو یہ کامنلی لوگ کہتے ہیں بالکل بے بنیاد اور فالتو باتیں یاد رکھی ہو سکتا ہے اللہ رہنمائی کر دے خواب میں ہم انکار نہیں کرتے اس چیز کا لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں ابیاؤں کے علاوہ باقی ہم سب کے خواب سچے اور جھوٹے دونوں ہوتے ہیں آپس فرماتے ہیں خواب تین قسم کے ہوتے ایک رحمان کی طرف سے اس کا بھی خواب کی, خواب کی خصوصیت دیکھ کر انسان خوش ہوتا ہے دوسرا شیطان کی طرف سے اس خواب کی خصوصیت اس کو دیکھ کر انسان ڈر جاتا ہے تیسرا نفسیات سے سائیکلوجی تین قسم کے خواب تاثر فرمائے اگر رحمان کی طرف سے اچھا خواب دیکھے تو نیک لوگوں کو سنا اچھے لوگوں کو بتائے اپنے دوست برا خواب دیکھے تو کسی کو نہ بتائے اس لیے کہ شیطان اس کے ذریعے ڈرانا چاہتا ہے آپ کو دیکھ? اور وہ کچھ نہیں کر سکتا صرف ڈرانا چاہتا ہے اگر آپ اس کو بیان کریں گے تو ہوگا لوگوں کو آپ کے ڈر پتہ چل جائیں گے پہلے سے ہے نا حکمت ہے تو بیان ہی نہیں کرنا ہے برے خواب کو اور تیسرا نفسیات ہے سائیکولوجیکل کچھ بھی ہوتا ہے کہیں بھی اٹھا پٹک چل رہی کبھی اڑ رہے کبھی گر رہے کبھی بھاگ رہے کچھ بھی ہوتا ہے نا کبھی بھاگ ہی نہیں سک رہے شیر پیچھے لگا <laughs> خواب ہے خواب اور خواب حقیقتوں پر مبنی نہیں ہوتے عجیب و غریب <laughs> ہوتے ہیں اور وقت زمین زمانے کے اعتبار سے بھی آتے ہیں وقت زمین اور زمانے کے اعتبار سے آتے ہیں جیسا کہ کسی کو خواب آ رہا ہو اس کے پیچھے شارک لگ گئی انڈیا پاکستان ہم ہمو کسی کو بھی شارک پیچھے لگی والا خواب یاد ہے شیر پیچھے لگتا ہمارے لیکن آسٹریلین کو شارک پیچھے لگتی ہے لگتی ہے اس کے خواب میں چونکہ وہاں وہ لوگ تیرنے کو جاتے ہیں بیچز بہت زیادہ ہیں اور وہاں اکثر شارک اٹیک زیادہ ہوتے ہیں۔ سمجھ رہے ہیں نا بات کو تو ان کے اعتبار سے شیر پیچھے نہیں لگتا شارک پیچھے لگتی۔ سمجھ رہے ہمارے پاس شیر پیچھے لگتا اور کتے پیچھے لگنے والے تمہارے ڈر الگ ہیں تو ہمارے خواب بھی الگ ہوتے ہیں قدیم زمانے کے خواب جب ٹرین ایجاد نہیں ہوئی تھی ان کے خواب میں الگ سواریاں آتی ہوں گی آج کل ہمارے خوابوں میں ٹرین آتی ہوائی جہاز آتے ہے نا کسی کے خواب میں جو اڑن تشتری آ رہی کسی کے خواب میں فلاں ہو رہا ہے نا تو زمین اور زمانے کے اعتبار سے خواب کی نوعیتیں بھی بدلتی ہیں اور ہمارے سے ہمارے بعد آنے والے لوگ اور بھی چیزیں ان کو گوگل دیکھتا ہوں گا خواب میں گوگل پہ کچھ ٹائپ کر رہا پہلے زمانے میں لوگ کتاب پڑھتے ہوئے دیکھتے ہوں گے اپنے آپ کو کچھ چیز ڈھونڈ رہے ہیں دیس، یہ بولنا بچارا زمین زمانے اور حالات کے اعتبار سے خواب بدلتے ہیں اور نفسیاتی اعتبار سے کچھ بھی ہو سکتا ہے لیکن خواب کبھی بھی حقیقت اور مبنی نہیں ہوتے یاد آدر تو لہٰذا استخارہ سے خواب کا تعلق نہیں ہو سکتا ہے آ جائے کوئی گارنٹی نہیں اور کوئی ضروری نہیں کہ خواب آئے تو آپ کو کام کرے آپ کر سکتا ہے ٹھیک اسی طرح ایک کام کے لیے کئی استخارہ ہو سکتے ہیں اور کئی کاموں کے لیے ایک استخارہ ہو سکتا ہے جیسے کہ اس کے تعلق سے سا ایک صحیح مسلم کی ایک روایت ہے عبداللہ بن جو ہے زبیر رضی اللہ عنہ کا ایک واقعہ آتا ہے کہ ان کا ایک خال ہے کہ آپ نے جب کعبے کو جو ہے کعبے کا ایک حصہ جل گیا تھا تو لوگوں سے کہا اور کہا کہ اگر تم میں سے کسی کا گھر جل جاتا تو تم اس کی تجدید کرتے کعبہ لکڑی کا تھا اس کو آگ لگ گئی تھی تو تم اس کی تجدید کرتے ہیں لیکن تم اللہ کے گھر کے لیے ویسا نہیں کر رہے ہو اور آپ نے فرما فرمار کہا میں تین بار استخارہ کروں گا اور پھر اپنی رائے پختہ کر کے تمہارے سامنے لا کے رکھ دوں گا تو اسے پتا چلا کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کہہ رہے کہ میں تین بار استخارہ کروں گا کسی ایک مسئلے کے لیے کعبے کی نو تعمیر ریکنسٹرکشن کے بارے میں تین بار پھر اس کے بعد میں ڈیسیزن دوں گا تو پتہ چلا ایک کام کے لیے کئی استخارہ ہو سکتے ہیں اور کئی کاموں کے لیے کہ استخارہ ہو سکتا ہے جیسا کہ ایک رشتہ آیا وہ لڑکی کا رشتہ ہے یا وہ لڑکے کا رشتہ ہے وہ فلاں جگہ کماتا ہے اس کے والد فلاں آتا ہے ایک ہی ساتھ استخارہ اللہ یہ تمام لوگ میرے لیے خیر ہے کیا کر لی ختم ہو گیا معاملہ ٹھیک الگ الگ نہیں کہ لڑکا خیر ہے کیا اس کا خاندان خیر ہے کیا اس میں فلاں ہوں ایک ہی ساتھ کر سکتے تو کئی مسائل کے لیے ایک استخارہ ایک مسئلے کے لیے کئی بار استخارہ جیسا آپ کئی بار دعائیں کرتے ہیں ویسا اس استخارہ بھی ایک سے زیادہ جو ہے کئی بار ہو سکتا ہے ٹھیک یہ بات ہو گئی اسی طرح جو ہے استخارہ کس وقت کیا جائے یہ بڑا اہم سوال ہوتا اور ہمارے پاس تو انڈیا پاکستان میں ایک وقت خاص ہے عشاء کی نماز کے بعد کسی سے بات کیے کے جا نماز پہ عشاء پوری پڑھنے کے بعد وطر کو ختم کرنے کے بعد دو رکعت نفل پڑھ کر استخارہ کی دعا کر کے جا نماز پہ ہی سو جانا تو پھر آئیں گا رات میں آپ کو حسین خواب اس خواب میں آپ کو بتا دیا جائے گا کہ یہ آپ کا ہیرو ہے نہیں ہے یہ ہیروئن سوٹیبل ہے نہیں مطلب جو بیوی بی مطلب لڑکا ہے لڑکی کے لیے کر رہا ہے استخارہ کی شادی کے معاملے میں لڑکی ہے جب اس کے لیے استخارہ ہو رہا ہے کہ وہ لڑکا درست ہے نہیں ہے تجارت کے لیے کر رہے ہیں تو وہاں سو جانا بغیر بات بات استخارہ ٹوٹ گیا تو بیچارہ وہاں استخارہ کر رہا ہوں بیچ میں کے بچہ ہے اور امی فلاں چیز تو <laughs> استخارہ چل رہا نا امی کا بیچارہ شوہر پریشان رہا تھا بچوں کو سنبھال سنبھالو گے تو بھی بھی استخارا کی گئی نا آپ نے اب سنبھال نہیں سکتی بچوں کو یہ ہمارے پاس کا استخارہ ہے یاد رکھیے استخارہ کا کوئی خاص طریقہ ثابت نہیں سوائے دو رکعت کے بعد دعا کوئی خاص وقت ثابت نہیں کوئی خاص وقت ثابت نہیں کبھی بھی جب آپ کو لگے دو رکعت نفل پڑھیے دعا استخارہ پڑھ لیجئے کوئی خاص رات کوئی خاص دن کوئی عشاء کے بعد کوئی فجر کے بعد کوئی تحجد کے بعد کچھ نہیں ہاں دعا کی قبولیت کے جو اوقات ہوتے ہیں ان اوقات میں میں کہوں گا مستحب ہے پسندیدہ ہوں گا کیوں اس لیے کہ استخارہ بھی ایک دعا ہے تو دعا قبولیت کے وقت میں کرنا زیادہ بیٹر ہے استخارہ چونکہ ایک دعا ہے تو دعا قبولیت کے وقت میں کرنا بیٹر ہے لیکن یہ کبھی بھی کہہ سکتا ہے دعا کب کب قبول ہوتی ہے اللہ کب کب جلدی قبول کرتا ہے ویسے دعا ہر خوب... ہر دعا اللہ قبول کرتا ہے لیکن کچھ وقت ایسے جہاں اللہ پسند کرتا ہے اس میں سب سے پہلا ہے رات کا تیسرا پہر سہ پہر تھرڈ پارٹ آف دا نائٹ جس کو ہم بولتے ہیں یہ سحر کا وقت جو ہوتا ہے سب سے افضل وقت ہے استخارے کا کیوں اس لیے کہ وہ سب سے افضل وقت ہے دعا کی قبولیت کا اس لیے کہہ رہا ہوں تو آپ بولیں گے اب تم نے کون سلا اس کی دلیل کوئی دلیل نہیں میرے پاس چونکہ استخارہ ایک دعا ہے لہٰذا دعا جب قبول ہوتی ہے ان اوقات میں سو کرنا میں کہہ رہا ہوں بہتر ہوں گا اچھا ہوں گا تو رات کا آخری پہل تیسرا اذان اور اخامت کے بیچ چونکہ یہ تو عام بات ہے کہ اذان اقامت کے بیچ اللہ دعا قبول کرتا جمعے کے دن ایک خاص گھڑی ہوتی وہاں اس ٹائم بھی کر سکتے اسی طرح بارش ہوتے وقت کیونکہ حدیث میں بارش جب ہوتی ہے اللہ کی رحمت برستی ہے اس وقت انسان دعا کر سکتا ہے بھی ایک دعا ہے اسی طرح جو ہے روزے کی حالت میں اسی طرح سفر کی حالت میں اسی طرح عرفے کے دن نوزل حجا اسی طرح جو شب قدر اس میں بھی قبول کرتا ہے نا اور بھی کئی گھڑیاں ہیں میں نے بس ایک, ایک گنے چنے نام کے لیے تاکہ آپ کے سامنے آ جائے تو استخارہ کبھی بھی کیا سکتا ہے لیکن جن اوقات میں دعا قبول ہوتی استخارہ چونکہ ایک دعا ان اوقات میں اس کو بھی کیا جا سکتا ہے اب استخارہ کے ممنوع اوقات کیا ہے کب نہیں کرنا چاہیے اس کے کوئی ممنوع اوقات نہیں نہ نہیں ظہر کے بعد نہیں کرنا ظہر کے بعد اپنے بہت بیزی رہتے ہیں بزنس بزنس میں نا دل دماغ الگ جگہ لگا تو استخارہ ایسا کچھ بھی نہیں کوئی ممنوع اوقات نہیں آپ جب چاہیں جو بیٹر ہے ظہر کے کے آدھ مغرب کا دشا کے بعد جب آپ کو لگی آپ کر لیجیے اسی طرح جو ہے کام کرنے سے کتنے پہلے استخارہ کرنا پرائر کتنے دن پہلے کتنا ہو؟ دیکھیں ہونا تو یہ چاہیے کام کی شروعات سے پہلے استخارہ کرے پھر بھی اگر بھول گئے جیسا مثال کے طور پہ رشتہ آ گیا بات چیت شروع ہو گئی اب یاد ارے استخارہ نہیں کرے بزنس کے لیے قدم بڑھا دیے یاد آ کرے استخارہ نہیں کی تو فوراً فوراً تبھی کر تب ہی کر لیجی یہ بھی ہو سکتا ہے ہونا تو یہ چاہیے آئیڈیل کیا ہے پسندیدہ ہے کام کے شروعات سے پہلے لیکن کبھی ہوتا ہے آدمی کو لگتا ہے بہت اچھی چیز ہے اب لے لوں میں ابھی ایڈوانس پیمنٹ کر دوں کچھ نہ کچھ اس کی بعد میں آفر نہیں ہے نا کر دیا اور استخارہ نہیں کی کوئی مسئلہ نہیں استخارہ بعد میں کر لیجیے لیکن اب ایڈوانسمنٹ چیز تو لینا ہی ہے اس لیے میں نے پہلے کلیئر کر دیا پکا عزم کرنے کے بعد بھی استخارہ ہو سکتا ہے اسی چیز کے لیے آفر ایسا تھا کہ باہر ملنے والا نہیں کیچنگ تھا استخارہ کرنے کا وقت نہیں ملا تب بعد میں استخارہ کر لیا اللہ جو بھی میں نے کر دیا ہے اس میں خیر کر دے تو یہ استخارہ کمانا ہوگا خیر کوئی نمایاں اس میں طلب کرے اور اللہ تعالیٰ کے لیے کیا ناممکن ہے کہ وہ کسی چیز کو کر دے ہمارے لیے کسی چیز کا فیصلہ بدل دے بالکل کر سکتا ہے سمجھ رہا آئیڈیل سچویشن کیا لیکن آئیڈیل پہلے کام سے لیکن کام شروع کرنے کے بعد بھی یہ چیزیں بھرحال ہو سکتی ہے اب کام کر لیا استخارہ کیا ہی نہیں کر لیا تو یاد رکھیے اللہ سے خوب دعائیں خیر مانگے اللہ سے خوب دعائیں خیر مانگے چونکہ استخارہ بھی ایک دعا ہے لیکن ہمارے پاس دعا تو ایک ہتھیار ہے ہی ہمیشہ مومن کا ہتھیار ہے وہ تو آپ خوب خیر کی دعا کرے اللہ آپ کام کر لیا استخارہ نہیں کیا تھا جب تو خیر کر دے خوب دعا کرے خیر کی یہ بھی کافی اب استخارہ میں کون سی صورتیں پڑھیں وہ دو رکعت میں ہمارے پاس بہت مسئلہ ہے یہ بھی استخارہ کی نماز کا بھی طریقہ ہے خاص ہمارے پاس حالانکہ حدیث میں فرض سے ہٹ کر دو رکعت پڑھ لے یہاں خاص طریقہ ہے پہلی رکعت میں سور فاتحہ سور فاتحہ کے بعد سات بار سور اخلاص پڑھنا کو بڑا گیارہ بار سور اخلاص پڑھنا کو بڑا اکیس بار سور اخلاص پڑھنا ایسا کوئی خاص طریقہ نہیں دو رکعت نفل جیسی پڑھتے سورہ فاتحہ کے بعد جو زمین سورہ ملانا ہے زمین سورہ ملائیے اور نماز پڑھیے سلام پھیریے اور دعا کر لیجیے کوئی خاص صورتیں کوئی خاص آیتیں اس کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منتقب نہیں کی لہٰذا میں اور آپ ایسا کر کے ایک نئی بیدت دین میں اجاد نہ کریں لوگ بہت خاص کرتے ایک تو رات میں پڑھتے عشا کے بعد پڑھتے ہیں گیارہ خل اکیس خل سات خل اور پتہ نہیں کیا کیا ہے کوئی تو سبوں میں چلے جاتے ہیں رات رات بھر بس سب استخارہ ہی چل رہی فرض نماز میں اتنا خوشی نہیں اتنا استخارہ میں خوشی ہو رہتا ان کی کے فرائض سب سے اہم ہے اس کے بعد اللہ نوافل کو قبول کرتا ہے ٹھیک ہے تو بہرحال استخارہ کی کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں آپ جو بھی ہے بہرحال صورت وہ کر سکتے ہیں اسی طرح جو ہے کیا خالی استخارہ کافی ہے مطلب اس کی دعا کافی ہے مطلب کہ مطلب جو ہے استخارہ ہم کر لیں بغیر دعا کیا نہیں دعا بھی کرنا اس لیے کہ آپ نے فرمایا نماز پڑھ کے دعا کریں کیا خالی دعا پڑھ لی چلیں گے استخارہ کے نہیں نماز پڑھ کے دعا کیجئے نہ خالی نماز چلیں گی نہ خالی دعا نماز پڑھ کر دعا کرنا یہی شرح استخارہ ہے ٹھیک ہے دونوں کرنا پڑے گا اب استخارہ جو ہے کہ ایک دعا یاد رکھیے اور وہی دعا ہمیں پڑھنا ہے نئی دعا کو ایجاد نہیں کرنا ہے یا ایجاد کردہ خود ساخت بہت دعائیں چلتی مارکیٹ میں وہ ہمیں نہیں کرنا ہے جو صحیح اور ثابت شدہ دعا ہے. صرف اور صرف وہی کرنا ہے ٹھیک اب استخارہ اور خسارہ استخارے کے بعد لاس اس کو کیسے وہ کریں گے انٹرپریٹ یار استخارہ کیا نقصان ہو گیا یار کیا فائدہ ہو استخارہ کر کے کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا اتنا پنیہ کر استخارہ پھر بھی نقصان ہو گیا استخارہ اور خسارہ اس ریلیشن کو سمجھ لیجیے استخارہ کرنے کے بعد بھی لاس ہو سکتا ہے نقصان ہو سکتا ہے جو صرف ظاہری ہو ہو سکتا ہے استخارہ کی وجہ سے اللہ نے اس کو بہت کم کر دیا ہو اس سے زیادہ ہونے والا ہوگا انسان کیا ہے بہت جلباز ہے اور سامنے کی چیزوں کو دیکھتا بھائی میں نے تو استخارہ کیا اب جب ایک, آ... ایک عورت نے استخارہ کی ایک آدمی نے استخارہ کی اور شادی کی اس کے بعد بھی مستہ نہیں جمع کیا فائدہ استخارہ کا طلاق تو ہو گئی کیا فائدہ استخارہ کا بزنس تو ڈوب گیا ہم. ہو سکتا ہے طلاق کے ساتھ جان بھی جا سکتی تمہاری مارپیٹ میں ہو سکتا ہے طلاق کے ساتھ کیس بھی ہو سکتا تھا بہت آسانی چھوٹ گئے ہو سکتا ہے تجارت میں خالی نقصان نہیں ڈبل نقصان ہونے والا تھا آپ جانتے ہیں کہ تقدیر میں کیا تھا نہیں تو استخارہ کرنے کے بعد بھی ظاہری لاؤس ہو سکتا ہے جو دکھ رہا ہے لیکن یہ بھی پروفٹ اور فائدے کی ہی چیز ہو سکتا ہے اس لئے کہ ایک بزنس کو اللہ نے ڈبا دیا تم ڈوب کے نکلے ایک بزنس کو نئے اسکریچ شروعات سے شروع کیا اور اس میں بڑے سیڈ بن گئے تھوڑے دن بعد تو یہ استخارہ کا فائدہ کیا ہوا اللہ نے اس میں نقصان اس لیے دیا کہ اللہ جانتا تھا دوسری تجارت زیادہ بہتر ہے تمہارے لیے سمجھ رہے نا آپ یا اس کو ایک ایکسپیرینس آپ کو دلانا چاہتا ہے لے لو یہ نقصان کا تجربہ اگلے تجارت میں جو کہ نفع بخش ہوں گی اس میں کام آنے والا ہے سمجھ رہا بات کو تو استخارہ کا اگر ظاہری نتیجہ خسارے کی شکل میں نظر آ رہا ہے تو کبھی بھی آپ مایوس رنجیدہ اور یہ کیا ہو گیا کیا فائدہ استخارہ کا یہ مت سوچیے اس لیے کہ یہ توقل کے منافی ہے اللہ پر بھروسے کے الٹ کام ہے جب آپ نے استخارہ کیا تو یقین کر لیجئے میرے رب میرے لیے صحیح فیصلہ کریں گا اور ڈٹ جائیے اس کام میں نتیجہ جو بھی نکلے ظاہری اعتبار سے اللہ میں اپنے خیم رحمہ اللہ جو ہے فرماتے ہیں اپنی کتاب فوائد میں بہت اچھی بات لکھتے ہو کہ جو انسان کو ظاہری طور سے نقصان اور فائدے دکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسا کیوں کرتا ہے بڑا اچھا قول فرماتے اور کہتے ہیں وہ لکھتے ہیں کہ ایک بچے کا مصلحت پسند جو ہے ایک بچے کا مصلحت پسند درد مندانہ اور شفیق باپ وہ ایک آدمی ہے ایک بچہ ہے اس کا باپ ہے جو بہت اس کے لیے درد رکھتا ہے اس سے محبت کرتا ہے شفیق اس کا جو ہے والد ہے باپ جب اپنے بیٹے کے بدن کے فاسد خون کے نکلنے میں مصلحت سمجھتا ہے فاسد خون برا خون ہے جسم میں ڈاکٹر کی پاس لے ڈاکٹر کیا کرتا ہے کٹ مار دیتا ہے خون نکلتا ہے حالانکہ نکل رہا ہے خون لیکن باپ اس کو پسند کر رہا ہے حالانکہ محبت کرتا ہے بیٹے سب کچھ لیکن وہ ابھی جانتا ہے اس خون کا جسم سے نکلنا بہت زیادہ ضروری ہے ورنہ یہ خون فاسد ہے خراب ہے یہ باڈی کو فائدے کے بدلے کیا کریں گے اور زیادہ نقصان پہنچائیں گے تو لکھتے ہیں مسلحت سمجھتا ہے تو اس کے جلد اور رگوں کو کاٹتا ہے جب اس کو لگتا ہے یہی اس کے لیے بیٹر ہے تو وہ اس کی جلد کو بھی کاٹتا ہے رگوں کو بھی کاٹتا ہے علاج کے لیے اس زمانے میں علاج کا طریقہ جب بے ہوشی نہیں ہوتی ڈائریکٹ لوگ علاج کرتے تھے مطلب انسان ہوش کی حالت میں اس کو زخموں کو صاف کرتے کاٹا کرتے تو وہ کہتا ہے ایک باپ جو بچے کو پسند کرتا ہے اس کے فائدے کے لیے اس کے جسم کو وہ کاٹتا ہے خون بھی نکالنے دیتا ہے کاٹتا ہے اگرچہ اس عمل میں بچے کو سخت تکلیف پہنچتی ہے لیکن اگر باپ سمجھتا ہے کہ کسی عضو کا کاٹ دینے سے ہی شفا حاصل ہوتی ہے تو اس عضو کو کاٹ بھی دیتا ہے پیر سڑ گیا تو اس کو توڑ دینا پڑتا تھا اس زمانے نکال دیتے تھے تو باپ محبت کرتا ہے لیکن بچے کے بیٹر فائدے کے لیے بیٹر فیوچر کے لیے اس آزا کو کاٹ بھی دیتا ہے نسوں کو بھی کاٹ دیتا ہے پیر آزا کو توڑ کے نکال بھی دیتا ہے پھر آگے لکھتے ہیں حاصل ہوتی ہے تو یو کاٹ دیتا ہے یہ سب کچھ اپنے بیٹے کے ساتھ رحمت شفقت کی وجہ سے کرتا ہے وہ اس سے محبت کی وجہ سے اس کے فائدے کے لیے کرتا ہے ایسے ہی اگر ایک باپ اپنے بیٹے کی مصلحت اس کا خرچ روک لینے میں سمجھتا ہے تو خرچ روک لیتا ہے باپ کو لگتا ہے بیٹے کو پیسہ دینا درست نہیں وہ خرچ روک لیتا ہے سمجھتا ہے تو وہ روک لیتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ خرچ دیتے رہنا اس کی خرابی اور بگاڑ کا باعث ہے ایسے ہی ایک شفیق باپ اپنے بچے کو بہت سی خوش جو ہے خواہشات کی تکمیل سے روک دیتا ہے صرف بچے کی مسئلہت اور اس کی بھلائی کی خاطر کنجوسی کی وجہ سے نہیں ایک باپ ہے سب کچھ ہونے کے بعد ہی بیٹے کو پیسہ نہیں خرچ کرتا کیوں بیٹے کے فیوچر کے لیے برائٹ کی اگر آج خرچ کروں گا بری صحبت میں پڑ جائیں گا آج پیسہ دوں گا برا ہوں گا وہ روک لیتا ہے تو وہ لکھتے آگے تو احکم الحاکمین اللہ رب العزت رم الرحمین راستوں کو دکھانے والا جو ہے عالم العالمین سب سے زیادہ علم رکھنے والا جو اپنے بندوں پر جو ہے جو اپنے بندوں پر جو ایسی ذات ہے کہ جو ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان ہیں جب انہیں کسی ناپسندیدہ کام میں مبتلا کرتا ہے تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوتا ہے تو وہ لکھ رہے ہیں جیسے باپ محبت اور مشفیق ہونے کے بعد رفیق اور دوست اور محبت کرنے کے باوجود بیٹے کا آزا کار دیتا ہے پارٹس کو نکالنے کے لیے ضرورت وہ کر دیتا ہے مال کو روک لیتا ہے کیوں بچے کے فائدے کے لیے اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی ماں باپ سے زیادہ محبت کرنے والا ہم سے وہ بھی کسی مسلح تک کبھی مال روک دیتا ہے کبھی صحت کم کر دیتا ہے مختلف کاموں کرتا ہے اس کے پیچھے وہ کہتے ہیں مصلیت ہوتی ہے تو لہٰذا اگر استخارہ کے بعد بھی نقصان ہو تو کوئی بات نہیں آپ نے اللہ سے دعا کی تھی استخارہ کیا تھا طلب کیا تھا اور اس کے بعد یہی بہتر تھا آپ کے لیے اس کو سمجھ کے جب انسان کرے تو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے اور استخارہ کرنے کے بعد جو جم جانا چاہیے اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو یہ بات سورہ سورِ عمران سورہ نمبر جو ہے تین آیت نمبر ایک سو انساٹھ کے اندر فرمائی تھی وَشَاوِرُمْ شاورم فل عمر اے نبی مشاورت مشورہ لیا کیجئے صحابی سے پھر فرمایا فعض اعظم تھا اللہ اور جب مشورہ لے لے تو جم جائیے کسی ایک مسئلے پر توقل توقل پھر اس پر. جب آپ مشورہ لے لے تو پھر مشورہ لینے کے بعد اس مسئلے پر کیا کیجیے آپ ڈٹ جائیے اور جم جائیے اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا ہے تو لہٰذا ہم بھی استخارہ کریں استخارہ کرنے کے بعد پریشان نہ ہوں جو چیز ظاہر دیکھئے مشورہ لے اور اس پہ ڈٹ کے کرے اب استخارہ کے دیگر طریقے کے اور بھی طریقے استخارہ کا جو طریقہ میں نے بتایا اس کے علاوہ کو کوئی صحیح اور سنت اور سنت, اور سنت سے ثابت طریقہ نہیں ہے استخارہ کا جو میں نے طریقہ بتایا اس سے ہٹ کر کوئی صحیح اور سنت طریقہ ثابت نہیں ہے لہٰذا تمام بدعتی استخار آج ہمارے سامان میں جو چند استخارہ چلتے ہیں اس میں سے پہلا کیا معلوم بدعتی استخارہ غلط اس میں سے ایک ہے لوگ قرآن کو لیتے اور مصحف کو کھولتے ہیں کھولنے کے بعد اگر جنت کی آیت آئے آیت تو آیت کام کر لیتے ہیں جہنم کی آیت آئے تو کام نہیں کرتے اگر اچھے لوگوں کا تذکر آئے تو کام کر لیتے ہیں برے لوگوں کا تذکر آئے تو کام نہیں کرتے یہ بیدتی اور غلط استخارہ ہے. اس لیے کہ قرآن کا ایسا استعمال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے نہیں سکھایا دوسرا طریقہ استخارہ کا جو ہمارے پاس چلتا ہے وہی ہے کہ کچھ لوگ جو ہے کے علاوہ کتابیں انہوں نے بنا لی ہیں ان کتابوں کو کھولتے ہیں جو پنہ نکلے اور پنے پہ کیا لکھا ہو اس عبارت کے اعتبار سے اپنا کام طے کرنا کرنا ہے نہیں کرنا وہ طے کرتے ہیں یہ بھی بدعتی ہے اس طرح کچھ لوگ ہوتے ہیں جو شیخ یا پیر کے پاس جاتے ہیں اور ان سے استخارہ کی درخواست کرتے ہیں اور پیر تو ایسے ہوتے کبھی کبھار وہ شیخ بیچارے کبھی کبھار لائیو استخارہ کر لیتے ہو آپ ہم نے بولی شیخ فلائیں ہے بھی ایک منٹ جب بھی وہ استخارہ کر لیتے اور آنکھ بند ہو جاتی جواب بھی آتا بولتے ہاں کر لو کہاں سے لائیے نبی موجود ہے جس پر وہی نازل ہوتی ہے اور وہ صحابہ سے کرا استخارہ کرو وہی نہیں کرا یہ جواب ہے یہ جواب نبی تو جانے والا ہے دنیا سے امت کو سکھا کے جا رہا ہے کہ استخارہ کا طریقہ کیا ہے شیخ اور پیروں سے کرا رہا ہے کوئی سو کر کر رہا ہے کوئی لائیو کر رہا ہے کوئی آن لائن کر رہا ہے کوئی جب چاہے جب کر رہا ہے یہ بھی غلط طریقہ اسی طرح کچھ لوگ جو ہے کی کے دانوں سے استخارہ کرتے ہیں گنتے ہیں آخر میں اگر آٹھ نمبر آئے تو کام نہیں کرتے ایون نمبر آئے تو کام کرتے ہیں اسی طرح کچھ لوگ جو ہے دوسروں سے کہتے ہیں کہ استخارہ کرو شادی بیٹی کی استخارہ باپ کر رہا ہے تو فائدے کی چیز جو اس کی اس کو بتایا جائے گا نا اس کے لیے ہوں گا وہ آپ کے لیے ہاں پورے گھر کے لیے اس لڑکی کا آنا نہیں آنا درست ہے کہ الگ بات ہے لیکن اصل استخارہ کون کرے لڑکا کرے اصل استخارہ ادھر کون کرے لڑکی کرے تو اصل جو پارٹی ہے وہ کرے نا بزنس میں کر رہا ہوں اور استخارہ میرا پڑوسی کر رہا ہے بزنس میں کر رہا ہوں استخارہ آپ سے کروا رہا ہوں یہ بزنس میں کر رہا ہوں بھائی آپ بہت نیک دکھ رہے ہیں آپ استخارہ کرو تو نیکش شخص کو اپنے لیے اللہ رب العزت رہنمائی کرے گا اس کے لیے تو خود کو استخارہ کرنا ہے کوئی دوسرا استخارہ میرا اور آپ کا نہیں کر سکتا یہ بات جان لیجئے اسی طرح استخارہ کا ایک طریقہ جو وہاں پاس ہے وہی کچھ لوگ جو ہے استخارہ کی خاطر جو ہے کہینوں اور جادوگروں کے پاس جاتے ہیں اس سے دوستی کروں مت کروں بزنس کروں مت کروں شادی کروں مت کروں فلاں چیز کرنا نہیں کرنا یہاں جانا نہیں جانا یہ گھومنا نہیں گھومنا کہینوں کے پاس جاتے ہیں پھر وہ الگ الگ کہانت کے طریقوں سے بتاتے ہاں करو, نامت کرو نہ مت کرو ہاں اچھا ہے نہیں برا ہے یہ تمام تر طریقے درست نہیں ہیں لہٰذا آپ کسی کام کا ارادہ کرے تو استخارہ کرے استخارہ کے بعد کسی ایسے شخص سے ضرور مشورہ لے جو دین قائم رکھتا ہو اور اس فن میں مہارت رکھتا ہو اس کے بعد اللہ پر توقل کرے اور پانچ فاچ جم کے اور ڈٹ کر اس کام میں لگ جائے اللہ پر بھروسہ کر کے اور اس کے بعد بھی اگر ظاہری نقصان ہو تو یہ جان لیں ظاہری نقصان بھی میرے فائدے کے لیے ہے اور ہو سکتا ہے استخارہ نہ کرنے سے نقصان بہت زیادہ گریٹر اور زیادہ ہوتا تھا اور اگر نقصان جو ہوا یہ سوچ لے استخارہ کرا میں نے اس لیے ہو سکتا اللہ نے وہ نقصان سے بچا لیا جو حقیقت نے بہت بڑا ہونے والا تھا اور پھر اس توقع کے ساتھ عزم کے ساتھ وہ اپنا کام کرے تو وہ دیکھیں گا یہ بہت فائدہ مند چیز ہے یاد رکھیے یہ بہت فائدہ مند چیز ہے ورنہ آج کل جو طریقے ہم نے اپنا لی استخارہ کے یہ درست نہیں ہیں تو ہم اللہ سے جو استخارہ کریں استخارہ کرنے سے لیکن ایک بات یاد رکھیں کچھ لوگ یہ سوال کریں ہم استخارہ کریں نہ تو تو یاد رکھیں تقدیر میں جو لکھا ہے وہ تو ہونے والا چاہے استخارہ کرو یا مت کرو وہ تو اپنی جگہ ہے لیکن دعا سے بندے کی عاجزی ثابت ہوتی ہے اور جب اللہ بندے کو آجیز دیکھتا ہے انکسار دیکھتا ہے آہو بکا روتے دیکھتا ہے اپنے سامنے گڑگڑاتے دیکھتا ہے تو اللہ خوش ہوتا ہے اور بندے کو نوازتا ہے تو لہٰذا ضرور استخارہ کا طریقہ اپنائیں اور کتاب و سنت کے مطابق جو طریقہ میں نے بتایا اسی کو اپنائیں اس سے ہٹ کر کوئی طریقہ کتاب و سنت میں نہیں ملتا اور اس طریقے میں کوئی اختلاف بھی نہ نفقا یا کسی کا پایا بھی نہیں جاتا ہے یہی ہے طریقہ دو رکعت نماز اور اس کے بعد سلاد دو کرے اور اللہ سے خیر کی راہ طلب کرے کہ اللہ ہمیں خیر کی طرف جو چلائے یہ تھا استخارہ کا طریقہ میں نے آپ کے سامنے رکھا اللہ رب العزت سے دعا کہ اللہ سلامتہ جو کچھ کہا سنا گیا اس پر عمل کریں عطا فرمائے ہم تمام کو تمام دین کے عمال میں جو کتاب و سنت کے جو ہے طریقے پہ چلنے والا بنائیں جب تک ہمیں زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے خاتمہ ہمارا ایمان پر وہ آخر الداوان الحمد للہ ابلعالعالمین سبحان اور رب, رب العزت وسلام للہ العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام خاتم النبین والمرسلین رب شرح صدری ویسر وصلاۃ وسلم ولاکۃمنبین و المسلین ربر صدر السّلام علیکم صاحب میرا سوال تھا کہ جیسے کہ ابھی دسویں اور باروی کے بچوں کے اگزامز ہو گئے تو ان کے می... ریزلٹس کو اور ایڈمیشنز کو دو ڈھائی مہینے ہیں مگر وہ ابھی سے پریشان رہتے تو کیا اتنے جلدی دو ڈھائی مہینے پہلے کر سکتے کیا نماز اس کی دُعا بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ کی، سٹوڈنٹس ہیں ان کے ایگزامس ہو چکے ہیں ٹینتھ اور ٹویلتھ کے آگے کی کیا کورسز وہ کریں کیا اس کے لیے بھی ابھی دو ڈھائی مہینے ہیں ریزلٹ آئیں گا تو کیا ابھی سے استخارہ کریں ہاں بلکل کر سکتے ہیں استخارہ اس معنی میں وہ کر سکتے ہیں کہ کورسز میں کیا وہ آپٹ کریں لیکن پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ ظاہر پر وہ دیکھیں کہ بچے کی صلاحیت اور خابلیتیں کیا ہیں ان صلاحیت اور خابلیتوں کو جانچنے کے بعد لگتا ہے کہ ایم بی بی ایس بھی کر سکتا ہے فارمیسی بھی کر سکتا ہے انجینئرنگ بھی کر سکتا ہے سب کا ٹیلنٹ ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر استخارہ کی ضرورت ہے کہ اس میں سے کیا کرا اللہ نے مال بھی دے رکھا ہے کہ تینوں بھی کرا سکتے ہیں لیکن ڈیپینڈ ہے بچہ سبھی میں ماہر ہے تو پھر استخارہ کی ضرورت یہاں پڑتی ہے لیکن جب بچے میں ٹیلنٹ ہی نہیں ہے تو استخارہ کا مسئلہ ہی ختم ہو گیا سمجھ لیجئے بچہ جو ہے فیلئر ہے یا جسٹ پاس ہوتا ہے کوئی برائی نہیں ہے جسٹ پاس ہونا یا فیل ہونا یہ بہرحال ٹھیک ہے انسان کوشش کرتا رہے کیونکہ ہر انسان کی صلاحیتیں مختلف فیلڈز میں ہوتی ہیں تو میں یہ نہیں کہوں گا جو ایگزام میں فیل ہو گیا وہ زندگی میں ناکام ہوتا ہے بلکہ ایگزام کے فیلئرز کو ہم نے دنیا بہت آگے جاتے ہوئے دیکھا ہے ٹھیک ہے تو بہرحال نہیں اللہ نے ہر کسی کا ٹیلنٹ دیا ہے لیکن اب اس کا تو ظاہری بات یہ ہے کہ وہ تو ایسے کوئی کورس لے جس میں بس وہ گریجویشن ہو جائے اس کا سمجھیں نا وہاں نہیں سمجھیں لیکن ہاں ایسا بچہ ہے جس کو ضرورت ہے تو بہرحال بالکل وہ استخارہ کر سکتا ہے اور پرائر اگر کوئی چیز آپ طے کر کے رکھے تو زیادہ بیٹر ہے ٹائم پر آپ کو مشکل ہوں گے نہیں تو ورنہ یہ کہ کچھ جگہ تو پراسپیکٹس ابھی سے آ جاتے ہیں تو بہرحال پلاننگ ضروری ہے کہ بہت پہلے سے ہو لہٰذا ظاہری چیزیں بھی آپ دیکھیں کیا دنیاوی اسباب کے اعتبار سے اور اس کے بعد باطینی اعتبار سے اللہ ہم نہیں جانتے کہ کون سا کورس اچھا ہے لہٰذا دونوں کے پیسے تو فارمیسی بھی کر سکتے ہیں انجینئرنگ کیا کریں بالکل استخارہ کیا جا سکتا ہے کریے اس کے بعد جب لگے کسی چیز میں اطمینان دل کو مشورے بھی لیجیے لوگوں سے پھر جم جائیے عظم کے ساتھ اور پھر ڈٹ کر وہ کیجیے اور بعد میں پھر کبھی بھی ملامت مت کیجیے پریشان مت ہوگی استقارہ استخارہ کہیں غلط تو نہیں ہوا بلکہ اللہ نے ان شاء اللہ عزیز آپ کی صحیح رہنمائی کیوں گی اس لیے کہ تقدیر کہ آپ نہیں جانتے اللہ پر توقل کرنا ہے تقدیر پر ایمان کو پختہ کرنا ہے اور آگے بڑھ جانا استخارہ کے بعد کہ اللہ بس سے بہتر ہوں گا ہی چونکہ میں نے استخارہ کیا ہے اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بہتر راستے نکال سکتا ہے تو لہٰذا دو ڈھائی مہینے بھی کیا جا سکتا ہے کسی نے کہا استخارہ کرنے کے بعد کبھی اچھا مناسب اور کبھی مناسب نہ لگے تو کیا وہ کام میں آگے بڑھنا چاہیے یا نہیں کیا کریں مطلب استخارہ کیا ایک دل بولتا ہے کریں ایک طرف خیال آتا نہ کریں تو دیکھیے استخارہ کرنے کے بعد آپ کو اللہ پر توکل کر کے پختہ عزم کے ساتھ کوئی بھی کام کرنا پڑے گا تو ہی وہ کام درست ہے تو لہٰذا ابھی آپ کشم کشمیں ڈاما ڈول میں تو میں کہوں گا پھر ایک بار استخارہ کر لیجئے پھر لگ رہا کشمہ کہے تو پھر ایک بار استخارہ کیجیے اور اس کے بعد توکل اللہ پر بھروسہ کوئی چیزیں ورنہ اگر خالی استخارہ ہے اور ایسی رہنمائی گائڈنس مل جا رہا ہے کو ڈاٹ ٹو ڈاٹ یہاں سے اٹھو ادھر سے ادھر چل جاؤ ادھر سے فلاں جاؤ ادھر سے فارم لو اس سے بات کرو ادھر جاؤ ایڈمیشن تو یہ تو پھر سمجھ رہے نا آپ یہ تو پھر انسان کے ایمان تقدیر پر ایمان اللہ پر توقل سب غائب ہو جاتا ہے یہاں سے کہ اللہ بتا دیتا اپنے نبی کو کہ بدر تو تم جیتنے والے ہو تو پھر کہاں تھی وہ سب باتیں وہ آجیزی وہ انکساری وہ دعائیں وہ کوششیں وہ تڑپ وہ توقل سب غائب ہو جاتا سمجھ رہے ہیں تو لہٰذا آپ ایک بار استخارہ کریں پھر ڈائمنڈ آپ کو ہو رہا ہے سیکنڈ ٹائم کرے چونکہ تین بار تک تو حوالہ ملا ہے ہم کو عبداللہ بن رضی اللہ عنہ کا جو ہے ایک صحابی تھے تیسری بار آپ کیجیے کوئی مسئلہ نہیں لیکن یہ ڈول نہیں پھر مضبوط ہو جائیے توقل کیجیے عزم کے ساتھ مشورے کے ساتھ آگے بڑھ جائیں انشاءاللہ اللہ عزیز اللہ تعالیٰ انشاءاللہ خیر کا راستہ نکالیں گے اور پھر ظاہری نقصان بھی نظر آئے تو اس بات پر ایمان کے ساتھ کیے ظاہری نقصان بہت کم ہے چونکہ میں نے اللہ سے دعا مانگی تھی اگر نہ کرتا تو شاید اس سے بھی زیادہ ہوتا تھا اور پھر جو ہو اس میں اتمنان رکھیں اس لئے کہ اللہ تعالیٰ بہت بہترین راستے بندے کے لئے نکالتا ہے جس کو بندہ کبھی کبھار سمجھ نہیں پاتا ہے ایک انسٹنس بندے کو لگتا ہے میرے لئے سب سے حق کی چیز ہے اور دوسرا ہی انسٹنس بندے کو لگتا ہے میرے لئے سب سے بری چیز ہے لیکن اللہ ہی بہتر جانتا ہے کیا اس کے لئے اچھا اور کیا اس کے لئے برا اور جس سے وہ دل بچتا ہونے مطلب جس کو کہیں گے دل ٹوٹنے سے اور جس کو کہیں گے ایموشنلی ڈاؤن ہونے سے ڈپریس ہونے سے اور جس کو کہیں گے ہارٹ فیلئر ہی بول سکتا ہوں میں کئی اگر آدمی یہ چیز چلے ہاں اور مر بھی گئے بہت سارے لوگ ہارٹ فیلئر سے اور بہت ساری نفسیاتی بیماریوں سے سمجھ رہے ہیں نا اس سے بچ جاتا ہے جب وہ اللہ پر توکل کر لیتا ہے استخارہ کرے یا نہ کرے اللہ پر توکل کہ میں بتا رہا ہوں ایمان یہی ہے یاد رکھی بہت سارے فائدہ ہوتے ہیں لیکن جب یہ نہ ہو تو پھر کیا ہوتا ہے پریشان دیکھیے ایک پریشانی تو آ وہ چیز آپ جو چاہ رہے تھے نہیں ہوئی دوسری پریشانی بھی لاحق ہو جاتی ہے رکھی سمجھا دوسری پریشانی بھی لاحق ہو جاتی تو یہ سب چیزوں کا اگر وہ کرے اور ہم اللہ پر توقل کرے تو اس میں خیر کے راستے ہم کو نظر آنے لگتے ہیں اور خام خواہ کے ٹینشن اور پریشانی سے انسان بچ جاتا ہے ایک واقعہ سناتا ہوں ایک صاحب ایک بار مصر سے فلائٹ لے کر سعودی عرب جا رہے تھے وہ ٹیچر تھے اور ان کا آخری دن تھا وہ نکلے ٹریفک میں پھنس گئے قائروں میں قاہرہ میں پھر ایئرپورٹ تک نہیں پہنچ سکے فلائٹ مس ہو گئی اور وہ بالکل دیر بچ جس کو بتائے ایک دم بھاری دل لے کر لوٹنے لگے کہ اب کیا فائدہ اب تو دنیا بیکار ہو گئی انکم چلے گئی نوکری چلے گئی فلاں ہو گئی یا فلاں وہ ایک دم بھاری دل سے جو ہے واپس آنے لگے اور ان کے لیے الٹیمیٹ لاس تھا اس دن الٹیمیٹ لاس سب چلا گیا جب واپس آ رہے تھے ایک صحیح واقعہ تو ریڈیو پر سنائی دیا کہ قائرہ سے جو فلائٹ جدہ کے لیے نکلی تھی وہ کریش ہو گئی اور پورا کرو کے ساتھ جو ہے وہ سمندر میں چلے گئی ابھی یہ آدمی جو سب سے زیادہ دل بھاری لے کر اٹموسٹ لا سب کچھ چلا گیا غم زدہ تھا دنیا کا سب سے خوش نصیب سمجھ رہا اور وہ اکیلا ہی تھا جو نہیں گیا تھا بچ گیا یہ ہے تقدیر لیکن انسان وہ وہ رکھے گری کچھ نہ کچھ چلنا جیسے ابن خیم الجوزی نے کہا نا کہ انسان خود اپنے بچے کے ہاتھ پیر کبھی کبھار یا رگے کاٹ دیتا ہے خون نکالتا ہے آزا نکال دیتا ہے کیوں اس کی خیر خیر بہتری کے لیے تو اللہ تو اس سے زیادہ محبت کرنے والا ہے اس زیادہ جانتا ہے کہ کہاں ڈالے کہاں نہ ڈالے اس بندے کو تاکہ یہ آگے کے لیے تیار ہو مضبوط بنے یہ بڑی اہم چیز ہے تو اگر آپ یہ مزاج بنا لیں تو بہت سارا فائدہ جب یہ مزاج نہیں ہوتا پھر جزا اور فضا اور رونا اور دھونا اور پریشان اس کو کچھ نہیں کر سکتے اپنے آپ کو کچھ کر لو ڈپریس جو کر سکتے وہ بھی نہیں کر پاتے چونکہ یو ڈپریس آپ پریشان ہیں تو یہ چیز بڑی اہم ہے اس سے بہت زیادہ دنیاوی رخروی فائدے ہوتے ہیں تو لہٰذا آپ کشم کشمیں نہ رہیں بلکہ کوئی چیز طے کر لے اس کے بعد اللہ پر توقل کرے اور یہ سوچ لے کہ اللہ آپ کو رائٹ ڈائریکشن میں لے جا رہا ہے اور یہی ہے عزم کرنے کے بعد کسی چیز کو پختہ ارادے کے ساتھ کرنا کہ جو بھی ہو اب نتیجہ ظاہر لگ رہا ہے کہ ہار ہے کرنا ہے کہ تو اب پختہ ارادہ کر چکے مشورہ ہو چکا اس پر استخارہ ہو چکا اس کرنا ہے دیکھیے اللہ تعالیٰ دھیرے دھیرے راستے کھولتا چلا جاتا ہے جی السلام علیکم میں اپنے بچوں کے لیے آ, یا بہن بھائی کے لیے استخارہ کر سکتا ہوں کیا بھائی نے ایک سوال کیا, کیا وہ اپنے بچوں کے لیے اور بہن بھائی کے لیے استخارہ کر سکتے ہیں تو دیکھئے بچے چونکہ آپ کے ماتحت ہے اگر آپ کے بہن بھائی بھی ویسی آپ کے ماتحت ہیں فار ایگزامپل آپ گھر کے جس کو بلیئے گارڈین ہے ہیڈ ہیں سرپرست ہے اور وہ جو مسئلہ ہے اس کا تعلق بچوں سے بھی اور آپ سے بھی ہے بہن بھائی سے اور آپ سے بھی ہے سمجھ رہا تو ایسے مسئلے میں جا ان کا بھی کچھ چیز آڑی ہے اور آپ کا بھی کچھ ہے تو وہ بھی استخارہ کریں آپ بھی کریں یا بچے اور بہن میں اتنے چھوٹے جو آپ کی کفالت میں ہیں آپ جن کے ذمہ دار اور وہ آپ کے ماتحت ہے جو استخارہ نہیں کر سکتے تو پھر آپ ان کے بدلے استخارہ کر سکتے کہ بھائی اسکول میں ڈالو یہ نہ ڈالو یہ کورس کراؤں نہ کراؤ بچہ بہت چھوٹا ابھی سمجھ لیجیے سلیکشن ابھی سے ہو رہا ہے کہ فورتھ میں کوئی سلیکشن ہے کہ کوئی فیلڈ چن لیں یہاں تو نہیں ہوتا لیکن بہت سارے کنٹریز میں فورتھ ففتھ میں کچھ اسٹیمس فکس رہتی ہیں ان کو مطلب ان کے پاس کمپٹیشن نہیں ہوتا ہے لہٰذا کسی کو اگر میڈیسن میں جانا ہے تو وہ ففتھ کے بعد سے میڈیسن فیلڈ میں چلا جاتا ہے اسی میں جاتا ہے سمجھ رہا ہے وہاں کمپٹیشن نہیں سب کو ایڈمیشن مل جاتے ہیں تو کوئی ففتھ کے بعد انجینئرنگ فیلڈ میں جاتا ہے انڈیا میں ٹینتھ اور ٹویلتھ کے بعد ڈیسیجن ہوتا ہے وہاں ویسا نہیں ہوتا ہے ٹینتھ کے بعد کچھ ڈیسیجنس یہاں ہوتے ہیں کامرس آرٹس سائنس اور ٹویلتھ کے بعد فائنل ہوتا ہے وہاں ویسا نہیں ہوتا ہے تو ڈیپینڈ ہے پھر پیرنٹس بھی کر سکتے ہیں وہاں کی بھائی کیا کرنا استخارہ اچھا یہاں رکو یا بورڈنگ میں ڈالوں یہ بھی ہو سکتا ہے بہت ساری چیزیں یہاں رکو یا مدرسے میں ڈالوں مدرسے میں صحیح ہے یا پھر رہ کر ڈالوں یا وہ سٹی میں شفٹ ہو جاؤں تو بہت ساری چیزیں جو آپ سے ریلیٹڈ ان کے ایشوز ہیں اس میں آپ کر سکتے ہیں اگر وہ چھوٹے ہیں تو بھی آپ کر سکتے ہیں یا پھر دونوں کا مل کر ہے وہ بھی بالغ ہیں آپ بھی بالغ ہیں ٹھیک ہے لیکن اب مسئلہ دونوں کا مل کر ہے جیسا کہ آپ کی بیٹی ہے نکاح کا مسئلہ ہے تو اب بیٹی کا مسئلہ ہے کہ بیٹی آپ کے ماتحت ہے کچھ بھی مسئلہ ہے تو والدی ذمہ دار ہے بیٹی کا بھی مسئلہ ہے کہ اس کی شادی ظاہر سے اس کی بھی زندگی کا مسئلہ ہے تو بیٹی بھی استخارہ کرے والد بھی استخارہ کرے بھائی ہے دوسرا بھائی آپ کا کچھ گھر لے رہا ہے جس میں دونوں کے لیے ضروری ہے بہت بڑا پیسہ انوالو یہ بزنس کر رہا ہے جو کہ پیسہ آپ نے کمایا ہوا وہ تو چھوٹا تھا آپ کا بھائی اس کو لگا رہے ہیں تو اب اس میں دونوں کا مسئلہ اس کا بزنس ہے آپ کا انویسٹمنٹ ہے وہ بھی استخارہ کرے آپ بھی کریں لیکن یہ ہرگز درست نہیں ہوگا کہ مسئلہ تو پیورلی ان کا رشتخار صرف آپ ہی کریں نہیں بھائی آپ بہت نہیں کہ آپ کرتے جاؤ اور انہوں نے چچی کا کیے تھے بہت فائدہ ہوا ان کے بیٹے کیے تھے فائدہ ہوا بیٹی کا کیے فائدہ ہوا اب ہمارا بھی کرو پھر پڑوسی آ کے بڑا میرا بھی کر دو پھر وہ رشتہ دار بڑھا رہے ان کے استخارہ کبھی غلط نہیں ہوتے ہیں ان سے کروا لو وہ نہیں ہوگا جس کا مسئلہ ہے وہ کرے سوائے اس کے کہ اگر وہ آپ کے ماتحت ہو چھوٹے ہو یا پھر دونوں کا مشترکہ کامن کوئی ایسا مسئلہ ہو جس میں دونوں ڈیسیجن لے رہے ہو تو پھر وہ بھی کرے اور آپ بھی کرے ایسا ہو سکتا ہے انشاءاللہ پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا السلام علیکم فیض بھائی آ, میرا سوال ہے کہ ہم چھوٹے سے چھوٹے کام کے لیے استحاظ کر سکتے کہ جیسے کہ موبائل خریدنا ہے یا پھر گھر میں دوسرے گھر کرائے سے لینا ہے ایسے اور دوسرا ایک سوال ہے کہ میں نے ایک بار دیکھا تھا کہ ایک لڑکی ایک مطلب جیسا آپ نے بتایا تھا ویسی شخص کے پاس گئے تو انہوں نے بتایا کہ فلا فلا جگہوں پہ سے ایک رشتہ آیا ہے تو انہوں نے چپ تو آنکھ اچھا وہاں پر ہے کیا وہ گھر کے یہ ایڈریس ہے کیا کر لو بولے تو کیا یہ شرک میں شامل ہے اچھا کسی سے پوچھ کر کرنا ہاں پوچھے انہوں نے انہوں نے آنکھیں لگائے اچھا ایسا ایسا ہے ایسا ہے تو آپ کر لیجیے بولے دیکھیے بھائی نے دو سوال کیے کہ کیا ہر چھوٹی اور بڑی چیز میں استخارہ درست جیسا کہ چھوٹی چیز دنیا میں ایسا موبائل خرید رہا ہے یا گاڑی خرید رہا ہے دیکھیں ڈیپینڈ ہے کسی کے لیے یہ چھوٹی بھی ہو سکتی کسی کے لیے بڑی بھی ہو سکتی یہ ڈیپینڈ سناری اور سچویشن ہے انسان کے اکنامیکل کنڈیشن کے اعتبار سے ٹھیک جیسا کہ کسی کے لیے موبائل بائیں ہاتھ کا کھیلے کبھی بھی لیتا اور وہ کر لیتا ہے کسی کے لیے موبائل لائف ٹائم اچیومنٹ ہے کہ اس نے وہ ایک ہی چیز لے سکا ڈیپینڈ نہیں ہے تو بہرحال ہاں ہر چھوٹی اور بڑی چیز چونکہ چھوٹی اور بڑی چیز اس کی شخصیت اس کے حالات اور اس کے اسٹیٹس کے اعتبار سے بدلتی ہے ہاں ہر چھوٹی اور بڑی چیز کے لیے استخارہ کیا جا سکتا ہے کیا جا سکتا ہے لیکن استخارہ کے بعد پختہزم رکھے توقع کرے اور پھر کام کے طرف آگے انسان بڑھ جاؤں دنیا بھی رہنمائی بھی اس کے لئے ضروری ہے دوسرا سوال یہ تھا کہ کسی نے ایک ایسا سوال کروایا کسی کاہن کے پاس جا کے کہ یہ مسئلہ میں کروں کیا انہوں نے آنکھ بن کی آنکھ بن کر کے بلا ایسا ایسا فلاں یہ کر لے تو کیا یہ شرک ہوا دیکھئے اگر وہ شخص کاہین تھا چونکہ کاین استخارہ نہیں کرتے کہانت کرتے ہیں گیس کرتے ہیں شبد دبازی کرتے ہیں جنوں کو استعمال کرتے ہیں شائطین کو یوز کرتے ہیں اپنے کام کے لئے۔ تو اگر کسی کہان کے پاس گیا تو کیا اس نے شرک کیا تو اس نے شرک تو نہیں کیا لیکن اس نے کفر کیا اور زیادہ سے کفر کرنے کے وجہ سے اگر اسی حالت میں مر گیا تو جہنم میں جائیں گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے جو کسی کہان کے پاس یا شوب دباز کے پاس جائے جائے اس کی بات پہ یقین نہیں کرے صرف جائے اس کی چالیس دن کی نماز قبول نہیں ہوتی اور جو کسی کائین یا شعب باز کے پاس جائے اور اس کی کہی بات کو تصدیق کرے ہاں انہوں نے صحیح کہا تو اس نے انکار کیا وہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن حدیث دو نازل مطلب وہ شریعت کا انکار کرنا مطلب وہ کافر ہو جاتا ہے تو لہذا شرک تو نہیں کیا اس نے لیکن کفر کیا اگر مر جائے تو جہنم میں جلیں گا تو لہذا توبہ کرے اللہ سے سخت کہ اللہ یہ ہم سے غلطی ہوئی اور آئندہ کبھی بھی کسی کام کے لیے نہ جائیں استخارہ کا صحیح طریقہ ہم کو چاہیے کہ ہم معلوم کریں دیکھیں دین اور شریعت کو مزاق نہیں جب یہ ہم کو گائیڈ کرتی جب اس کو ہم یہ سمجھتے کہ آخرت میں جنت اور جہنم کا باعث ہے یہ دین ہمارا تو لہٰذا اس کا پورا مینول بھی پڑھنا ہمارے ضروری ہے اگر کوئی یہ کہے کہ یہ موبائل دنیا کا سب سے اچھا ہے تو اس کو چلانا سیکھتے ہیں ہم تو اگر دنیا میں دین اسلامی حق ہے اللہ کے نزدیک یہی صرف ایک دین ہے جو قبول ہوں گا تو اس کو پورا سیکھنا ضروری ہے یہ نہیں بول سکتے اللہ ہم کو پتہ نہیں چلا تھا کہ دنیا کے سارے معاملات سارے طریقے تو دو منٹ میں سیکھ لیتے ہو اپنے وفات کی تو انسان سیکھتا لہٰذا ہم دین کو بھی خوب ڈٹ کر جم کر اس کو سیکھے سیکھنے کے بعد صحیح اس کو ہم اپنی زندگی میں لاگو کرے عمل کرے تو لہٰذا وہ کفر تو ہوا وہ شخص اس سے سخت توبہ کرے تو ان اللہ عزیز اگر وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور ان اللہ توبہ کو قبول کریں کسی سوال کا استخارہ کریں کسی چیز کو اگزامپل گھر کو اور دل مطمئن نہ ہو پھر بھی سیل آؤٹ کر دیا تو کیا یہ اللہ کا مشورے کے خلاف جانا ہوگا بالکل نہیں میں نے پہلے ہی بول دیا استخارہ کا تعلق نہ دل کے کھلنے سے ہے نہ خواب کے دکھنے سے ہے نہ کام ہاں صحیح ہوں گیا غلط ہے استخارہ کا تعلق اللہ سے عاجزی ان کے ساری اس پر توکل اس کے اسماء و صفات پر ایمان لانے پر اور اس کو سب چیزوں کا کرنے والا جس کو ہم کہہ دیں گے احکم الحاکمین ماننے پر ہے اور جو ہے وہ تقدیر کا لکھنے والا ہے اور ہم تقدیر پر ایمان لانے سے اس کا تعلق ہے تو لہٰذا اس کا تعلق اس سے نہیں تو لہٰذا اگر آپ نے استخارہ بھی کیا اور دل مطمئن نہیں تھا نا تو مطمئن نہیں تھا تو آپ ہی کیوں سمجھ رہے کہ نگیٹیو ہے پھر بھی توقل کر پہ اللہ پہ کر کے آپ نے عظم کے ساتھ گھر بیچ دیا آپ نے کوئی مشورہ اللہ کے جو ہے استخارہ کیا کی مشورے کے کی خلاف کام نہیں کیا آپ نے جو گھر بیچا چونکہ گھر بیچنا آپ کی ضرورت تھی آپ نے استخارہ کیا بیچو یا نہیں بیچو لیکن بیچنا ضرورت بھی ہے پھر آپ نے مشورہ لیا اور آپ نے بیچ دیا چونکہ آپ نے استخارہ کیا اللہ انشاءاللہ آپ کو صحیح راستے پر گامزن کریں گا اس آئے ہوئے انویسٹمنٹ کو انشاءاللہ اللہ تعالی صحیح جگہ پہ ضرور لگائیں گا تو لہٰذا استخارہ آپ نے کیا اور دل مطمئن نہیں ہوتا تو میں نے پہلے کہہ دیا شرح حصہ دل کا مطمئن ہونا استخارہ کا پارٹ ہے ہی نہیں سمجھ رہے آپ ہے ہی نہیں تو پھر آپ کیوں خاموق ہو گئے میرا دل آ گیا کہ میں یامہ گاڑی لوں اب دس استخارہ کرنے کے بعد بھی دل ادھر ہی جاتا سمپل لیکن میں استخارہ کر کے یامہ لوں گا اللہ کہ اب جو بھی آ رہی ہے اسے میں خیر کر دیں یہ ہے استخارہ میں بھی بول رہا نہیں وہ استخارہ کرے دل میں نہیں ہو رہا تھا پھر بھی تم نے لیا دیکھو اللہ کا جاب آتا اب تم پر اب ایکسیڈنٹ ہو کے مرتے تم تھوڑے دن میں کیوں لئے تم نے گاڑی استخارہ بولتا اللہ سے مشورہ مشورہ بولے تو پھر اللہ کا جواب آئے تو رکنا میں نے کہا استخارہ دعا ہے آپ نے اللہ سے دعا کہ اللہ اس میں میرے لیے خیر کر پھر آپ رک جاتے نہیں دل میں بات آن دو پھر اپن کام کریں گے نہیں آپ کر گزرتے نا یہ تو میں استخارہ بھی یہ ہے بہت سے لوگ استخارہ کے نام پہ فل اسٹاپ لگ جاتے ویٹنگ پوائنٹ بن جاتا ابھی کیا ہوا استخارہ کر ابھی دو دو چار چار منٹ تو استخارہ ہی چل رہا ہے یار تو فیصلہ کب سنا نہیں ابھی تو استخارہ ہی چل رہا ہے ایسا نہیں ہوتا یاد رکھے ٹھیک ہے تو شرے سر ضروری استخارہ کرے توکل کرے کسی سے مشورہ لے اور جم کر وہ کام کرے جس کا آپ نے پلان کیا تھا یا جس کا ارادہ تھا یا نہیں بھی تھا آپ دل نے بات آئی اس کو جم کر کرے اللہ تعالیٰ سے چونکہ آپ نے دعا کی اللہ تعالیٰ اس میں خیر کے راستے آپ کے لیے پیدا کرے گا یہی استخارہ ہے السلام علیکم جو دعا کا طریقہ ہے اللہ کی حمد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود اور اس کے بعد میں استخارہ دعا کرنا ہے کہ ڈائریک استخارہ کا ہی دعا کرنا ہے بھائی نے سوال کیا کہ استخارہ کی دعا جو نماز ہے استخارہ کے بعد صلاح و استخارہ بعد ہم کریں گے تو یہ سیدھے کرنا ہے یا دعا کی جو ترتیب ہے اللہ کی حمد و وسنان نبی اکرم سلم درود و دعا استخارہ دیکھیے حدیث میں الفاظ ہے دو رکعت فرض کے علاوہ پڑھے اور استخارہ کریں استخارے کی دعا پڑھیں تو لہٰذا استخارے کے حد تک میں کہوں گا دو رکع نفل پڑھیے اور اس کے بعد سیدھے استخارے کی دعا کر لیجیے سمجھا چونکہ حدیث میں الفاظ کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں استخارہ سکھایا جیسے قرآن کی صورتیں سکھاتے اور آپ نے فرمایا دو رکعت فرض سے ہٹ کر پڑھ اور استخارہ کی دعا پڑھ تو میں کہوں گا آپ دو رکعت نفل نماز پڑھیے فرض سے ہٹ کر اور استخارہ کی دعا سیدھے کر لیجئے یہاں چونکہ وہ دعا جو آپ نے نماز پڑھی وہ خود حمد و ثنا اور درود کو انکلوڈ کر چکی ہے اب آپ کو استخارہ کے لیے کیا نا آپ نے وہ دو رکعت نفل ہیں نیت استخارہ ہے تو لہٰذا آپ کو ڈائریکٹ استخارہ کی دعا کرنا انشاءاللہ وہ ترتیب یہاں فالو کرنے کی ضرورت نہیں ہے السلام علیکم فیضب فیض بہ ایک, ش... ایک شخص تو اپنے کیا بولتے سے تعلیم حاصل کا قرآن حفظ کرے بچہ ہے تو انہیں نے تراویح کی نواز بھی پڑھا ماشاءاللہ اللہ اور الحمدللہ للہ بہت بھو... ذہن آ... نہیں تھا مگر آج آ... سنگر بننے کے لیے ممراہ کے راہ پہ نکل گئے سنگر بننے کے لیے آٹ آف نکل گئے اس کی اصلاح بہت کی مگر سمجھ میں نیا قرآن و حدیث تو اس کی اصلاح کیسے کرنا چاہیے تو بھائی نے ایک سوال کیا کہ ایک شخص ہے جو حافظ قرآن ہے لیکن بعد میں انہوں نے یہ طریقہ چھوڑ کر جو ہے وہ گانے کے شعبے میں لگ گئے سنگر بن گئے اور اس کے لیے وہ اپنا گھر بار چھوڑ کے چلے گئے ان کے اصلاح کی کہ دیکھیں آپ کا کام ہے ان کو سمجھانا ان کو منانا ان کو بتانا لیکن اس کے بعد بھی اگر وہ کوئی راہ اپناتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ آپ سے اس کی پوچھ نہیں کریں گا آپ کا کام ہے ان کو صحیح چیز بتانا اور اس کو بعد چھوڑ دینا اور کبھی کار ہوتا ہے انسان ایسے راستوں کو اختیار کر لیتا ہے جو ظاہری بہت برے ہوتے ہیں لیکن بعد میں کبھی نہ کبھی اسے نصیحت ہوتی ہے واپس آتا ہے تو لہٰذا آپ اس سے تعلقات مت توڑیے اپنے بات چیت کو جاری رکھیے ہاں یہ الگ بات ہے کہ اسے ہم نیوال ہم پیالا مت ہوئی تاکہ اپنی ناراضگی کا اظہار کرے کہ ہم ناراض ہیں تمہارے اس ڈیسیجن سے ٹھیک ہے اور اس کے بعد جو ہے Uh, اس کے دوستی باقی رکھی اور ہمیشہ خیر خواہی کے مشورے دیتے رہیں لگے کہ تائب ہوتا ہے لوٹتا ہے پریشان ہوتا ہے واپس آتا ہے دین کی طرف تو ظاہر سی ہے آپ سے دوستی ہوں گی تو مشورے بھی مائیں گا اور واپس بھی آئیں گا لیکن ایک چیز تھوڑی سی سمجھنے کی ہمیں پاس یہ بھی اس معاشرے کے اندر کہ معاشی حالات بھی کبھی کبھار انسان کو ایسے راستوں کو اپنانے رہے مجبور کرتے ہیں کہ ایک صاحب عالم دین ہے لیکن حالت یہ ہو گئی کہ بینک میں کام کرنے مجبور ہے ایک صاحب جو ہے عالم دین ہے حالت یہ ہے کہ وہ کسی جگہ لیٹرنس اور پیخانے صاف کرتے ہیں لوگوں کے اس لیے کہ اس کے علاوہ ان کے پاس وہ نہیں ہے جب وہ اس حالت میں دیکھتے ہیں کوئی آکے کے ان کو آفر دیتا ہے یہی کیا سب, سب حالانکہ کی وہ حلال کام ہے پھر بھی یہ کیا تم کام میں لگے چلو میں تم کو فلاں کرا دیتا ہوں میرے جوے کے اڈے بیٹھ جاؤ تم کھیلنا ملنا نہیں صرف اکاؤنٹس کرنا ادھر بیٹھ کر کوئی مسئلہ نہیں اس سے تو اچھا نا پیخانے صاف کرے عالمِ دین ہے تم اور پھر وہ انسان معاش کے لیے پیسوں کے لیے اگر ان کے ساتھ معاشی مسئلہ ہے اس معاشی مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں ہوتا ہے کبھی کبھی شہرت کا مسئلہ ہے یا پھر میری پسند کی چیز یہ ہے وہ ایک الگ چیز ہے پھر ان کو دھیرے دھیرے وقت لگے گا سمجھنے لیکن یہ ہے تو اس کو دور کیجیے ورنہ معاشی مسئلہ پیسوں کا مسئلہ بہت سی بار انسان کو بہت ہی عجیب و غریب گھنونی بات کرنے مجبور کرتا ہے بہت سے لوگ علماء کا مذاق اڑاتے حافظوں کا مذاق اڑاتے عالموں کا مذاق اڑاتے ہیں فلاں عالم صاحب کے سو کی نوٹ پہ پھسل گئے فلاں علم صاحب تو نہیں بولے پانچ سو دیا تو کام کر دیے تو کہیں نہ کہیں یہ ایک انڈیکیشن ہے کہ سمجھ جاؤ قوم کے جو لیڈرز جن کو آپ نے بنایا ہیں ان کو آپ نے پیسوں سے اتنا مجبور کر دیا کہ یہ خریدے پہ جا رہے ہیں اور بیچے پہ جا رہے ہیں نا یعنی؟ میں ان کی برائی کے لیے نہیں بول رہا ہوں میں چاہ رہا ہوں قوم اس چیز کو سوچے اس چیز کو سوچے یاد رکھیے اور ایک طبقہ جو دینی علم سیکھ رہا ہے دینی علم میں مہارت حاصل کر رہا ہے عالم اور مفتی اور حفاظ اور بڑے بڑے پوزیشنس پہ جا رہے ہیں ان کی حالت یہ کہ وہ صرف مانگنے والے اور آپ کے دینے کے طرف نظریں ان کی لگی ہوئی ہیں اور ایک طبقہ جو بزنس کر رہا ہے کمارا دنیا کے ایڈوکیشن کو آپٹ کر رہا ہے وہ دینے والا طبقہ بن گیا ہے اور پورا علم حاصل کرنے والا طبقہ سب کے سب لینے والا طبقہ بن گیا ہے میں کسی پہ ٹانڈ نہیں مار رہا ہوں میں کسی کو برا نہیں کہہ رہا ہوں میں دنیا کی حقیقت بتا رہا ہوں تو تھوڑا سنجیدگی کی ضرورت ہے جتنا عالم محفاظ اور یہ طبقہ یہ پورا طبقہ آپ دیکھیں صرف آپ کی طرف نظر لگائے ہوا ہے یہ طبقہ لینے والا بن گیا ہے اس کو ہم نے کر دیا سا اس کو آپائج لاچار بیکار کر دیا ہم نے نہیں نہیں تم عالم ہے نا تو تم دنیا کا بزنس کر ہی نہیں سکتے تم حافظ ہے نا تو تم دکان چلا ہی نہیں سکتے تم ارے دکان تو دور تم حافظ ہے تو بولے سائیکل میں بھی سادی سائیکل چلانا وہ اس کا ہینڈل ایسا تو وہ سائیکل نہیں چلا سکتے رینجر بول کر ایک سائیکل ایک زمانے میں ہے جس کا ہینڈل سیدھا ہوتا تھا اس زمانے ایٹلس ایک سائیکل تھی اور رینجر بول کے ہیرو کمپنی نے ایک نیو سائیکل لانچ کی تھی ایٹلس کے اب اس میں تو اس کی بہت ماڈرن سائیکلس دکھتے تھے وہ ہینڈل سیدھا تھا ایک پکچر میں ہیرو نے بھی چلا لیے تھے اس کو جب اس کا لانچ ہوا تو بہت مشہور ہو گئی اس کو بولتے رینجر ایک سائیکل تو ایٹلس سائیکل چلانا حافظ صاحب اور عالم صاحب نے رینجر نہیں چلانا اس حد تک تو ہم نے وہ کر دیا آج بھی دیکھیے اگر کوئی حافظ کریزمہ ہے تو اے حافظ شرم نہیں آ رہی کریزمہ چلا حافظ ہے تم سی ڈی ڈون چلانا تم نے سستی <laughs> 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 گاڑی چلانا تمہیں کیا ضرورت تھی مہنگی سیری ڈون لے لیا اس میں چمکیلا کلر لے لیا سمجھ لیجیے بیٹالک کلر لے لیا سیری ڈون لی سادھی والے لینا تھا کالا سادہ کلر یہ کیا چمکیلا ہارا ہے نا آج کل آتے الگ الگ کلر کے ایک دم بڑکیلی گاڑیوں میں کلر ہوتے ہیں جائے جا حرام جب کوئی چیز نہیں تو ہم نے لمیٹیشن بھی نہیں دی ان کو کونے میں لے آ کے رکھ دیا تم کما نہیں سکتے تم یہ نہیں کر سکتے تم اچھی استعمال نہیں کر سکتے حافظ ہو کر پیسٹری کھا رہے تم پیسٹری کیوں کیا ہے ارے اس پہ کریم رہتا ڈیکوریشن رہتا رنگ رہتا یہ سب جو ہے سالگرہ میں کاٹتے لوگ غلط سمجھیں گے آپ جب پیسٹری کھانے کی چیز ہے حافظ کھائے یا کوئی کھائے اس کی نیت اصل ہے اب کوئی برتھ ڈے میں کاٹیں گے غلط مسئلہ لیکن وہ بھی نہیں کھانا سمجھ نہیں سمجھ رہا سموسے کھائیے آپ پف کھانے کے نہیں کھانا چاہیے آپ نے یہ تو آپ حافظ ہے عالم ہے مفتی ہے سموسے کھانا چاہیے آپ نے پف نہیں پف یہ شان ماننے والے لوگ بڑے نہیں یہ آپ کا کام ہی نہیں ہے تو یہ دنیا کے استعمال میں تک بےچاروں کو لمیٹیشنس ہے دنیا کے استعمال میں تک نمیٹی حافظوں کے یہ استعمال کریں سیمسنگ کا تم کیا کو کیا ضرورت تھی ویڈیو کون کے لے کے نہیں جا سکتے تم لیکن میرے پاس اتنے میں جا تھے پھر بھی لیکن حافظ صاحب دیکھتے لوگ آپ کو سادگی اختیار کرنا چاہیے آپ نے خام و خواہ کے ان کو ایک ایک ریزرویشنز میں لے جا کے ڈال دیا بہت ریزرو کر دیا ان کو پھر ایسے مسائل اگر ان کے سامنے آ جائے اور وہ ڈیسیجنس لے لے اس بنیاد پہ کہ ان کے ساتھ وہ قوم نہیں حافظ صاحب حافظ صاحب بھائی, آپ کا بچہ حافظ صاحب حافظ, حافظ ہونے سے اس کا گھر نہیں چلتا حافظ بن گیا بچہ آپ کا اب کیا میرا بچہ انجینئر بن گیا وہاں جاب لگ گیا اسی ہزار مل رہی صرف وہ دوسرے بچے کو تو ابھی ایک لاکھ سے اوپر چلے گا ادھر وہ, وہ ڈاکٹر جو ہے تو تین ساڑھے تین کما رہا ہوں اوپر کے الگ لا رہا کہیں کہیں سے وائرل اس کا الگ آپ کا بچہ لیکن ماشاء اللہ ماشاء اللہ حافظ بن گیا اب یہ اپنے دل میں پریشانی اس کی تو سات لاکھ کی انکم ہی نظر آ رہی میرا بچہ حافظ بن کے اب کیا کریں گا میکسیمم رمضان میں ایک بار تراوی پڑھائیں گا جس سے اس کو مینجمنٹ مینجمنٹ ٹھیک ہے ہاتھ یوں کرا کے ایک جوڑا دیں گا ایک ہار بنائیں گا ستائیس کے دن اور اس کو چندہ جمع کر کے زندگی بھر اور پورے سال بھر احسان جتانے کے لیے پانچ دس ہزار روپے اگر زیادہ بولتے رہوں گا تو آپ کم کر لیجیے اس کے ہاتھ میں تھما دیں گا تیس دن پڑھنے کے بعد انجینئر بچہ ایک مہینہ خالی قلم چلا رہا ہے لاکھوں میں کما رہا ہے تو پھر اب آپ نے یہ پوزیشن پہ اس کو لا دیا پھر سارے دنیا کی طقے پریزگاری کی امید اس سے ہی لگی ہوئی ہے ساری اس اچھائیاں اسی میں ہونا چاہیے تو ہم نے کیا کیا ایک طبقے کو دنیا کے ایجوکیشن میں ڈالا ایک طبقے کو دین میں ڈالا دین والے سب کے ہاتھ نیچے ہیں سوائے اللہ ماشاءاللہ اور دنیا والے سب کے ہاتھ دینے والے بن گئے اوپر والے ہو گئے اب اوپر والے ہاتھ ہونے کے بعد نیچے والا جس کا ہاتھ نیچے وہ ڈکٹیکٹ نہیں کر سکتا اوپر والے کو نہ اس کے فتح میں وہ جان ہوں گی نہ اس کے تقریروں میں وہ جان ہوں گی کیونکہ ایک حافظ کھڑا ہے تقریر دے رہا ہے ایک عالم کھڑا ہے جمعہ کا خطبہ دے رہا ہے اب سود کے خلاف بات نہیں کر سکتا ہوں چونکہ سارے ٹرسٹی جو دینے والے ہیں جو دنیا پڑے ہوئے ہیں ان کے ہاتھ یوں ہیں اس کا ہاتھ یوں ہیں وہ بول ہی نہیں سکتا سود حرام ہے بولیں گے اب تو سود کی حرمت اور نکل جائیں گا کبھی ڈسکرائب نہیں کریں گا بزنس سود کی کیوں اس کی معاش ڈپینڈ ہے نا اس پہ اس کی انکم سورس ہے وہ ہے نا تو پورا طبقے کو اپاہج اور لاچار ہم نے بنا دیا ایک کونے میں ڈال دیا اور پھر انہوں سے تمام اچھائی کی امید کرتے ہیں تو لہٰذا اگر اس بیچارے کا وہ مسئلہ ہو تو میں کہوں گا معاشی مسئلہ حل کی نہیں ہے تو پھر اس کا اپنا چوائس ہے لیٹ اس ویٹ اس کو ویٹ کیجئے اس کو آنے دیجئے اس کے نصیت کرتے رہی دوستی باقی رکھئے لیکن عموماً ہم نے عالم و حفاظوں کے طبقے کو عالم مفتیان کے طبقے کو بڑا بڑا ظلم کی اور میں کہوں گا امت نے کہ ان کو مکمل طور سے معاش سے انکم سے توڑ دیا جہاں وہ کوشش کرتے ہیں ان کو برا مانتے کرنے نہیں دیتے اور جہاں وہ کوشش نہیں کرتے ہیں پھر دیکھتے ہیں کہ ایسا ہے وہ ڈیپنڈ ہو جاتے ہیں اور پھر مختلف راستے نکال لیتے اپنے گھر کو چلانے کے لیے اس لیے کہ میں نے کہا نا کہ پیٹ اس کو کھانا چاہیے انسان زندہ رہتا ہے کپڑے چاہیے تو بہرحال یہ تمام ضرورتیں ہیں امت کا کام ہے جب لوگوں کو اس کام میں لگائے تو جیسے گھر کی چار بھائی اور ایک بھائی حافظ ہے تو تین بھائی مل کر اس کو اپنی انکم میں سے اتنا دے کہ اس کی انکم بھی چاروں کے برابر ہو جائے یہ صدقہ بھی ہے صدقہ جاریہ بھی ہے آپ کے بھائی کی عزت بھی بچیں گی اور آپ کے والد خواب بھی پورا ہوں گا میرا ایک بچہ حافظ بنے دوسرا انجینئر بنے تیسرا ڈاکٹر بنے لیکن انکم کا کیا تو ڈاکٹر اور انجینئر اس کو اپنے انکم میں سے اتنا پار دیں کہ وہ بچہ حافظ بن کے بھی ایک جو ہے ایک ایک شائع شان زندگی دنیا بھی گزار آخرت بھی یقیناً صبر کرنا یہ تمام چیزیں تو ہونا چاہیے لیکن ہر آدمی کو اسے بھی صبر کرو صبر کرو بولنے سے دنیا نہیں چلتی تو اگر وہ مسئلہ تو حل کیجیے ورنہ اس کو نصیحت کرتے رہی دوستی باقی رکھیے اور وقتاً فاوقتاً موقع ملنے پر اس کو وہ کیجیے اور ہو سکتا ہے اللہ سے دعا بھی کیجیے وہ ضرور جو ہے لوٹ کر واپس آئے السلام علیکم فائز بھائی کوئی پیشنٹ ہے ڈاکٹر اس کو مینر آپریشن کی یعنی صلح دیتا ہے تو وہ شخص کوئی دوسرے ڈاکٹر سے مشورہ لے گھر والوں سے مشورہ لے یا استخارہ کی میں نے سوال کیا کہ ایک پیشنٹ ہے اس کا ایک مائنر آپریشن ہے تو وہ کیا کرے دوسرے ڈاکٹر سے مشورہ لے استخارہ کرے یا کیا کرے تو میں کہوں گا پہلے اگر وہ ارادہ کر رہا ہے آپریشن کا تو استخارہ کرے استخارہ کرنے کے بعد دوسرے ڈاکٹر سے اپینینس لیں ان سے مشورہ لے اور بھی ڈاکٹر سے اس کے بعد وہ طے کرے کہ کی وہ کیا کرے اور پھر توقع کرے اللہ پر پھر آپریٹ ہونے کے لیے چلے جائیں سمجھ رہا پہلے تو ارادہ ہے یا نہیں آپریشن اگر ہے تو جب ارادہ ہے تو استخارہ کرے استخارہ کے بعد مشورہ لے ظاہر سی بات ہے چونکہ آپ نے میڈیسن کا کہا تو ڈاکٹر سے لینا چاہیے اوپینینس بولتے ہیں اس کو ہم زبان ڈاکٹر اور بھی ڈاکٹرز کے اوپینین جو اس فیلڈ کے ماہر لیں اس اوپینین لینے کے بعد پھر جو اپینین صحیح لگ رہا ہے کہ اب جانا چاہیے جانا ہے تو کس کے پاس جانا چاہیے اپنے آپ کو مضبوط کریں مضبوط کرنے کے بعد استخارہ ہو گیا آپ کا آپ نے مشورہ بھی لے لیا مضبوطی کے ساتھ پھر عزم کریں پختہ عزم ساتھ آگے بڑھ جائیں پھر صحیح ہو یا غلط ہو اللہ پر توقل کر کے وہ کام کریں انشاءاللہ شاء اللہ دیکھیے آپ فائدہ اس میں جو ہے خیر نظر آئیں گا لیکن وہ اگر کشم کشم اگر ہے بہت مشکل ہوتی ہے تو لہٰذا استخارہ کریں اوپینینس ڈاکٹر سے مشورہ لے اور پھر اپنے ڈیسیجنس کی طرف بڑھ جائے انشاءاللہ شاء اللہ تعالی ہماری ضرور مدد کریں گے جی السلام علیکم اگر استخارہ کی دعا عربی میں یاد نہ ہو تو اس وقت کے لیے اردو میں دعا کر سکتے ہیں بھائی نے سوال کیا کہ اگر استخارہ کی دعا عربی میں یاد نہ ہو تو کیا اردو میں پڑھ سکتے یاد کر سکتے نہیں عربی میں ہی کرنا پڑیں گے چونکہ وہ دیکھیے عام دعاؤں کو تو کوئی ممانعت ہے نہیں آپ کو کوئی بھی زبان میں کیجیے لیکن جب بات ایک خاص دعا کی ہو رہی ہے تو خاص دعا چونکہ ہے تو وہ عربی میں ہی ہوں گی تو نماز پڑھیں گے اور نماز کے بعد اس دعا کو عربی میں ہی کریں گے استخارہ کی دعا کا ترجمہ پڑھنے سے استخارے کا فائدہ آپ کو نہیں ہوں گا اس لیے کہ وہ خاص دعا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ فرماتے ہیں ویسے ہی ہمیں استخارہ سکھاتے جیسے قرآن کی صورتیں سکھاتے اور قرآن کی صورتیں عربی میں استخارہ بھی عربی میں لہٰذا استخارہ کا ترجمہ ہاں ترجمے کو بھی آپ یاد کر لے تاکہ کبھی دعاؤں میں بھی اس کو پڑھ سکتے آپ اس ترجمے کو ذاپ دعا کر رہے ہیں تو اس میں کر رہے ہیں لیکن استخارہ کی دعا یاد کرے اور عربی میں اگر یاد نہ ہو تو پھر دیکھ کر پڑھے اور دیکھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے تو کسی کو بولے ایکٹیٹ کرنے کو اور پھر آپ اس کو ریپیٹ کر لیکن عربی میں چھوڑ کر اردو میں پڑھنے سے یا ترجمہ پڑھنے سے وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا السلام علیکم فیض بھائی فیض بھی سوال تھا کہ جو جج ہے جو ججمنٹ دیتا ہے یا پھر لوکل پرسن کوئی رہتا تو محلے کا وہ لوگ ان کے پاس آتے کہ ہمارے گھر کا مسئلہ حل کر دیجئے تو کیا وہ فیصلہ دینے کے لیے استخارہ کر سکتے ہیں اور دوسرا یہ سوال تھا کہ استخارہ کی جو دعا ہے تو کیا وہ دعا میں اور وہ دعا کے بعد کوئی دوسری دعا بھی ساتھ میں کر سکتے کیا اسی میں کنٹینیو کر سکتے کہ بھائی دو سوال کیے کی یہ کہ اگر کوئی انسان جج ہو ذمہ دار و حاکم ہو فیصلہ کرنے والا ہو محلے میں کسی سماج میں تو کیا وہ استخارہ کرے فیصلے سے پہلے تو میں کہوں گا یہ استخارہ تو کر سکتا ہے کہ اللہ میں جو بھی فیصلہ دوں وہ صحیح ہو لیکن فیصلہ استخارہ پر نہیں دیا تھا فیصلے دلائل کے بنیاد پر اور گواہ اور شواہد کے بنیاد پر دیے جاتے ہیں وٹنس کے بنیاد پر گواہیوں کے بنیاد پر اور ظاہر پر فیصلے ہوتے ہیں باطن پر چونکہ فیصلوں کا انحصار نہیں ہے تو لہٰذا ایک خاضی یا ایک جج فیصلوں کو استخارہ کی بنیاد پر نہیں سنائیں گے ہاں وہ اللہ سے دعا کر سکتا اللہ یہ معاملے میں جو صحیح ہوں اس طرف مجھے گامزن کر اس طرف مجھے لے جا لیکن فیصلے کے لیے وہ استخارہ نہیں کر سکتا اس لیے کہ فیصلہ ظاہر پر اور شواہد اور گواہوں کے بنیاد پر ہوتا ہے استخارہ کے بنیاد پر فیصلے نہیں ہوں گے جی دوسرا آپ کا ایسا کیا تھا سوال کا جی بھائی نے ایک دو سوال کیا کہ اگر استخارہ کی ہم دعا کرتے ہیں اس کے بعد اگر کوئی اور ہار جاتا ہے تو کیا دوسری دعا اس سے ملا سکتے ہیں تو میں کہوں گا جب آپ استخارہ کر رہے ہیں تو سلاۃ الاستخارہ دو رکعت نماز کے بعد آپ دعا کر لیں جو استخارہ کیے جب وہ ختم ہو جائیں اس کے بعد آپ اپنی دعائیں کیجئے پھر تاکہ استخارہ پورا کمپلیٹ ہو گیا آپ کا نماز اور دعا اس کے بعد آپ جو ہے اپنی دیگر دعائیں پھر بعد میں کریں تاکہ یہ ایک سلسلہ عبادت کا ختم ہو گیا نفل اس کے بعد پھر آپ اپنی کر سکتے ہیں لیکن ایک ہی ساتھ اس کے اندر میں کہوں گا مت کیجئے چونکہ آپ کا مسئلہ جو استخارہ ہے اس کو کر لیجئے اس کے بعد پھر اپنی دعائیں آپ انشاءاللہ عزیز کر سکتے ہیں السلام علیکم میں کام کرنا چاہتا ہوں میں اس میں استخارہ بھی کر لیا ہوں اور پختگی بھی آگئی گئی ہے کہ ہاں یہ کام کرنا ہی چاہیے مگر ہی کچھ وجوہات ہوتی ہے جیسے کہ والدین کا پریشر ہو دوستوں کا مشورہ بعد میں آتا ہے اور پھر وہ کام کرنے سے مشکل روک دیا جاتا ہے تو اس میں مطلب اللہ کے اللہ کا ساتھ ہوں گا یا نہیں ہوا اس طرح سے بھائی نے ایک سوال کیا کہ انہوں نے استخارہ کیا ایک طرف پھر توقل کر کے جاب یا اس چیز میں جوائن ہو گئے پھر کوئی باطینی پریشر آیا لوگوں کا پریشر دوستوں نے مشورہ دیا فلاں ہوا تو چھوڑ دیا اس معاملے میں کیا کریں دیکھیے سب سے پہلے تو استخارہ کر کے توقل کر کے آپ نے وہ کام کرنا چاہیے تھا اب لگ رہا ہے کہ لوگ فورس کرے تو میں پھر ایک استخارہ کیجیے اب اللہ چھوڑو یا نہ چھوڑو سمجھ رہا؟ ٹھیک ہے آپ نے جاب کی جب یہ سب نہیں تھا آپ کو پریشر ڈال رہا ہے فلاں ہو رہا ہے مسئلے پیدا ہو رہے یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے تو میں کہوں گا پھر ایک استخارہ کرے اور اس کے بعد آپ چھوڑیں کہ اللہ میں نے تو کر لیا تھا استخارہ یہ چیز جوائن کی اب اتنا پریشر مجھ پہ آ رہا ہے میں اس کو برداشت نہیں کر پاتا ہوں پریشر کو میں ڈر رہا ہوں اس معاملے سے پھر استخارہ کرے استخارہ کے بعد عزم کرے توقل کرے اور چھوڑنا لگتا ہے تو چھوڑ دے اگر لگے رہنا لگتا ہے تو لگے رہیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کے لیے بہتر راستہ نکالیں گے ٹھیک ہے چونکہ استخارہ کر کے آپ جوائن ہوئے تھے تو اگر چھوڑنا بھی ہے تو اس کے لیے استخارہ آپ کریں گے اللہ استخارہ کرتا ہوں اس لیے کہ بہت پریشر آ رہا ہے اس کے بعد لگے کہ پریشر بہت زیادہ چھوڑنا درست ہے اس چھوڑنے میں بھی خیر اللہ پیدا کریں گا چونکہ آپ نے استخارہ کیا اللہ سے خیر کی رہنمائی طلب کی ہے چلو کسی نے ایک بہرحال سوال اس پہ چٹ پر کیا تھا لیکن یہ بہرحال بہت سارے ایسے سوالات مجھ سے وقتاً فوقتاً آتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ ان سوالات کے جواب چونکہ میں نے پہلے بہت سارے لیکچرز میں دیے ہیں اس کو لوگ دیکھ لیں کسی نے سوال کیا کہ پلیز شو اس دا رائٹ وی ٹو آفر نماز اور اس میں رفا دین لکھا بریکٹ کے اندر دوسرا لکھا تشود ہاؤ ٹو کیپ دا فنگرز ان شہادہ کہ تشہود میں کیسا بیٹھے اور شہادت کی انگلی کو حرکت دینا کیسا ہے تو میں کہوں گا انشاءاللہ جیسا آپ نیٹ کے اوپر جا کر میرا نند الفیض سید سپیس رفیدین دین جتنے بھی ٹاپکس میرے رفیدین دین سے متعلق آپ کو انشاءاللہ مل جائیں گے اور میں انگلی کیسے رکھے بول کر میرا ایک اس پہ پورا مستقل ایک چھوٹا سا عنوان ہے آپ ضرور اس کو سنیں اور انشاءاللہ اس میں نے بہت تفصیل میں بات رکھی چونکہ یہ دو ایسی علامتیں ہیں نماز کے اندر جس سے لوگ یہ کہیں گے کہ آپ کی نماز بدل گئی اور آپ وہ نہیں رہے جو پہلے تھے یہ دو ہی ہیں ایک وہ نماز میں ہاتھ اٹھائیں گا بار بار دوسرا انگلی کو حرکت دیں گا تو لوگ سمجھ جائیں گے ظاہری اعتبار سے کہ اب یہ کچھ تو بھی چینج ہو گیا اس چینج کے پیچھے بہت سارے اور چینج ضروری ہے وہ قائد کے ہے اور معاملات کے ہیں اور وہ تمام اس کے بعد یہ چینج بھی ہونا چاہیے اور چونکہ یہ سننے سے ثابت ہے میں یہ نہیں کہہ رہا آپ مت کیجیے کر سکتے ہیں آپ لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ ایسا نہیں کہ اس میں تو آپ وہ تفصیلات تھوڑا سا اس کو دیکھ لیں میرے اس سنوانات کو تو انشاءاللہ عزیز آپ اطمینان آ جائیں گا اور اس کے بعد پھر آپ اچھے سے لوگوں کو بھی سمجھا سکتے ہیں اور خود بھی اپنے عمل میں پختہ ہو سکتے ہیں ان جی السّلام علیکم پڑھائی کے لیے نکاح کے لیے تو استخارہ ہے طلاق کے لیے بھائی نے سوال کیا کہ کی پڑھائی کے لیے نکاح کے لیے تو استخارہ لیکن طلاق کے لیے بھی ہے تو ہاں بہرحال اس کے لیے بھی استخارہ ہو سکتا ہے کہ سمجھ لیجئے کہ انسان اپنے بیوی سے پریشان ہے ظاہری اعتبار سے ظاہری اعتبار سے پریشان ہے اس کی اس کی عادتوں سے اس کی بد زبانی سے اس کی بد کلامی سے اس کے فلاں رویے سے اور وہ سوچ رہا ہے اب کیا کروں تو ظاہر سی بات یہ بھی ایک ڈیسیجن ہے جیسا ملنے کا ایک ڈیسیجن نکاح ہے چھوڑنا بھی ایک ڈیسیجن ہے طلاق ہے اس میں بھی وہ خیر خواہی طلب کرے کہ اللہ کیا بہتر ہے یہ ڈیسیجن لیکن پہلے تو دنیا بھی نہیں بلکہ دینی ازباب کی بنیاد پہ ہوں گا جو بھی ازباب ہے مطلب بد کلامی اتنی زیادہ کی شہر کو گالی دیتی ہے ہمیشہ کو بھی شہر برداشت نہیں کر پائیں گے ٹھیک اسی طرح بری عادتیں ایسی کی غیر محرمات سے ملتی ہے تو شرعی مسائل ہے نہیں تو اب وہ سوچتا ہے اللہ اس معاملے میں کیا کروں میں چھوڑوں تو کیسا چونکہ طلاق دینے سے بہت ساری اور بھی چیزیں لاگو ہوں گی ہے مسائل ہمارے پاس طلاق آسان چیز تو ہے نہیں ہے سماج میں حالانکہ طلاق ویسے بری چیز ہے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں لیکن ضرورت پڑنے پر لی بھی جا سکتی ہے اور دی بھی جا سکتی ہے سمجھ رہا لیکن بہرحال یہاں لینے دینے کا سسٹم ہی بند ہے جس کی وجہ سے خودکشیاں زیادہ ہوتی ہیں خودکشیاں نہیں ہوتی بہرحال کیا ہوتا ہے آپ کو بتائیں یا تو خودکشی بولا جاتا ہے تو خود ہی اپنے آپ کو مار لی اس نے جبکہ وہ حقیقت کچھ اور ہی ہوتی ہے اس کے پیچھے جو لوگ ان ان کیسز میں یا اس فیلڈ میں وہ زیادہ اس کو اچھے سے سمجھ سکتے ہیں مسائل تو یہ چھوڑنا بھی کبھی کبھار ایک رحمت ہی ہوتی ہے اللہ کی طرف سے ٹھیک تو بہرحال تو اس میں بھی بہرحال اللہ سے آپ وہ کر سکتے ہیں استخارہ کہ اللہ کیا کروں اس کی عادتیں مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی ہیں کیا اس کو چھوڑ دوں یا کیا رکھوں استخارہ کریں اس کے بعد عزم کریں اللہ پر توقل کریں آگے بڑھ جائے اپنے سٹیپ لگتا ہے دے دینا چاہیے دے دے رکھتا ہے رہو چھوڑ دینا چاہیے چھوڑ. دونوں ہو سکتا ہے نا کہ ٹھیک ہے یہ برائیاں تو ہے لیکن اگر یہ چلے جائیں گی تو اس کے گھر میں کوئی نہیں ہے والد نہیں ہے تو یہ کہاں رہیں گی پھر اس سے بچے بہت ساری چیزیں ہیں نا تو ڈیپینڈ اس میں بھی تو ظاہر سی بات ہے اللہ چاہتا اللہ سے بندہ چاہتا ہے کہ میں خیر خواہی طلب کروں اللہ کیا کروں اس معاملے تو یقیناً اس کے لیے بھی وہ جو ہے لے سکتا ہے اس لیے کہ طلاق حلال کاموں میں سب سے ناپسندیدہ کام ہے لیکن پھر بھی حلال ہے ظاہر سی بات اس میں مشورہ لیا مطلب اللہ سے خیر خواہی طلب کی جا سکتی ہے کیا کروں چھوڑ دوں یا رکھوں اور اس کے بعد جو بھی پھر آپ کو لگے پختہ ارادہ کر کے اس میں آگے انسان بڑھ سکتا ہے تو چھوڑ دیں یا تو رکھنا ہے تو اس کو رکھیں طلاق کیوں دی جائے ایک الگ مسئلہ میں اس معاملے میں وہ نہیں رکھ رہا ہوں تو کوئی نہ سمجھے کہ استخارہ کر کے کوئی چھوڑ دیں اس کی وجوہات ہے ان وجوہات کے بعد استخارے کی بہرحال بات ہو رہی ہے وعلیکم فیض بھائی ابھی تک سمجھو ہم نے استخارہ کیے نہیں ابھی کوئی کام کے لیے تو ابھی کوئی کام کرنا پڑتا ہے کبھی ٹائم نہیں رہتا سمجھو اور استخارہ ہر کام کے لیے ضروری ہے کیا سمجھو کوئی ڈیسیزن لینا ہے سمجھو ابھی اگزام کا یا پھر ابھی لڑکی دیکھے یا اس کا یا شادی کے لیے استخارہ ضروری ہے کیا میں نے ایک سوال کیا کہ کی جو ہے انہوں نے کبھی استخارہ نہیں کیا اور کبھی ٹائم نہیں ملتا یا پھر ان کا سوال یہ تھا کیا ضروری ہر بار استخارہ کرے تو میں نے اپنے درس کے بدورانی بات کہی کہ استخارہ کرنا یہ دعا ہے دعا آجزی عجیزی کو اللہ پسند کرتا ہے لیکن ہر کام کے لئے استخارہ کرنا ضروری بھی نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تاکید تو کی استخارہ کرو لیکن استخارہ کو واجب قرار نے دیا کہ استخارہ نہیں کرو گے تو اس کے کانسیکوئنسز یہ ہوں گے صرف جیسا کہ دعا کرو دعا عجیزی ہے لیکن دعا نہیں کرے تو تو بھی ہو جاتا ہے معاملہ ہمیشہ دعا نہیں کرنا الگ بات ہے یہ غلط ہے اس لیے کہ دعا نہیں کرنے سے بندہ اپنی عجیزی کا اظہار نہیں کرتا ہے تکبر کرتا ہے لیکن دعا کبھی کرتا ہے لیکن زیادہ تر نہیں کرتا ٹھیک ہے تو استخارہ ہمیشہ کرنا ضروری نہیں ہے لیکن کر لے تو بندے کی عاجزی سامنے آتی ہے اللہ رب اللہ سے خوش ہوتا ہے اور صحیح رومان رہنمائی کرتا ہے اور جو پھر آگے نتیجہ آتا ہے بندہ سے مطمئن ہوتا ہے کہ میں رب سے میں نے دعا کی تھی اب جو ہوا وہ اللہ کے طرف سے تھا اور سب سے اچھا ہوا سمجھنا تو لہٰذا ضروری نہیں ہے لیکن کرنا چاہیے ضروری نہیں ہے لیکن کرنا چاہیے السلام علیکم نے استخارہ کر لیے اور پھر مطلب اس کو ایسا یس نو ایسا سمجھنا کیسا اس کو کہ یار یہ یس یس بول رہے یا نو بول رہے ایسا تھوڑا کیسا آنا سمجھنا بھائی نے سوال کیا کہ استخارہ کر لیا لیکن اب سمجھنا کیسا کہ یہ یس ہے یا نو ہے یہی تو مسئلہ ہے استخارہ یس اور نو نہیں ہے استخارہ ایک دعا ہے یہ دعا یقیناً تقدیر کو بھی نہیں بدل سکتی لیکن یہ عجیزی کرنے سے بندہ اپنے رب کو بڑا مانتا ہے اپنے چھوٹا ہونے کا اظہار کرتا ہے تقدیر پر اپنے ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اللہ اس کا جو تو کریں گا وہ تیرے طرف سے بہتر فیصلہ ہوگا اور وہ دلی اعتبار سے مطمئن ہو جاتا ہے اور پھر اس کے بعد کہ ہر کام میں اپنے رب کی رضا مانتا ہے تو لہٰذا آپ کو استخارہ کرنا ہے اس کے بعد آپ نا اور ہاں کے بیچ میں تو مشورہ لیجئے کسی انسان سے جو اس مسئلے کے اندر دین کا علم رکھتے ہوئے دنیا کا علم رکھتا ہے اور اس کے بعد توقل کر کے اس کام پہ چل گزریے یہی استخارہ ہے ایکچولی استخارہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ دو بٹن ہیں کہ وہ لائٹ چالو ہونے والا کہ استخارہ کر کے کھڑے اب یس اور نو نہیں استخارہ ایک طرح کا عمل ہے کہ اللہ آگے کیا ہونے والا میں نہیں جانتا ہوں تیری ذاتی ایک ذات ہے جو سب کچھ جانتی آگے کیا ہونے والا تو ہی خیر کا دینے والا تو ہی شر کا دینے والا ہے اس مسئلے میں میرے لیے خیر کر دے اب جو میں کرنے والا ہوں سمجھ رہے اب اس کے بعد کر گزر یہ وہ کام آپ کو جو لگتا ہے آپ نے سوچا بچے کو یہ سکول میں یہ سکول میں استخارہ کیا دل ایک طرف مائل ہوا نہیں ہوا لیکن دنیا کے اعتبار سے کیا دکھ رہا ہے ادھر کی اپنی فائننشل سٹیٹس نہیں ہے فیس بھرنے کی ادھر کے اپنے وہ بھی ہے چلو کسی انسان سے بھائی بھائی صاحب آپ علم رکھتے ہیں اسکولوں کا اس کا ذرا مجھے بتائیے انہوں نے کہا یہ ہے تو آپ پختہ ہوتے جا رہے ہیں ایک طرف آپ کا دل تھا فائننس کی وجہ سے آپ سیکنڈ سکول میں جاتے تھے فرس مہنگا تھا اس کے بعد کسی آدمی نے بولا وہ سیکنڈ سکول زیادہ اچھا ہے پڑھنے والے بچے تو کہیں بھی پڑھتے بھائی کوئی ضرور نہیں بہت اچھا اسکول جہاں بھی آپ ڈالے آپ نے کہا نہیں یہ بات بھی اچھی دکھ رہی پھر آپ نے سوچا نہیں سیکنڈ سکول بیٹر ہے عزم کر لیجئے پختہ ارادہ کر اور چلے جائیے اسکول میں ڈال بچے کو اب جو بھی ہو اللہ کی طرف سے تو استخارہ رائٹ اور نو بول کر کو جواب نہیں آنے والا یہ بات یاد رکھ لیجیے بہت سارے لوگ اسی میں ویٹ کر کر کے کہ تین تین چار چار مہینے سے ویٹ کر استخارہ کا جواب آنے اور مسئلہ بہت بڑا نہیں ہے ایسے کئی ڈیسیجن دن میں لینا ہے نا پھر ایک آدمی جو مینیجرل پوزیشن پہ پچاس ڈسیزن دن میں لے رہا آپ کتنے استخارہ کریں گا سمجھ لے لیکن استخارہ وہ معاملے میں جہاں دل پریشان ہوتا ہے تو جب انسان دعا کرتا ہے تو اللہ کو کارساز بنا کے مسئلہ چھوڑتا ہے اللہ بس اب تو سب کچھ میں نے کر لیا اب اب جو ہوتا ہے اس کے بعد وہ کہتا ہے میرے رب کے طرف سے تھا میں نے چونکہ استخارہ کر یہ کام کیا تو نو یا یس yes بول کے کوئی ڈیسیجن نہیں آئے گا آپ کو طے کرنا ہے اس کے بعد ہو سکتا ہے اللہ گائیڈ کرے کسی بھی ذریعے خبر کے ذریعے حالات کے ذریعے معاملات کے ذریعے سٹیٹس کے ذریعے آپ کے آپ کی کنڈیشن سے پتا چل رہا ہے کہ ہاں نہ درست نہیں ہے پھر بھی آپ نے کیا تھا استخاب آپ اس چیز کو وہ کیجئے پھر جو بھی طے کرے آپ فیصلہ مشاورت کے ذریعے مشورے کے ذریعے عزم کیجئے پکا توقل کیجئے پھر کر گزرے پھر مت سوچیے کہ یار وہ پہلے یار غلطی ہو گیا نہیں وہ سب صحیح تھا اس لیے کہ آپ نے اللہ سے رہنمائی طلب کر کے وہ کام کیا تھا لیکن ایسا یس یا نو جیسی کوئی چیز نہیں آنے والی ہے اس کی ہو سکتا ہے دل میں کبھی بات آ پاسیبل خواب بھی کبھی آ جا پاسیبل ضروری بالکل نہیں سننے سے ثابت بھی نہیں کیسا ہوتا لیکن ہو سکتا ہے اللہ اس بھی رہنما دل نے بات آ رہی ہے یہی کرنا چاہیے یس گو آن دل میں تھا یہی کروں پھر بھی استخارہ کیا چلو اس طرف بڑھتے ہیں اب اللہ کی مدد ہے چونکہ آپ نے اللہ سے مدد مانگی اور رہنمائی مانگی ہے دعا کی ہے آپ کر گزریے اس کے لیے کوئی یس یا نو جیسا رپلائی نہیں آنے والا ہے اور اسی پہ اپنی بات ان شاء اللہ ختم کریں گے واخر الداء الحمد للہ ابلعالعالمین سلحان عربی کرب الزۃ عمان سے و سلم علام الحمد للہ العالمین